हो रही है तकरीबन 6:30 बजे से। मैं जब से मैं उठी हूँ, क्योंकि मैं सुबह 6:30 बजे उठ जाती हूँ, और सुबह जो है वो ये बारिश स्टार्ट हुई है हल्की हल्की, लेकिन ये मेरे सामने ही स्टार्ट हुई है। तकरीबन ये स्टार्ट हुई है 6:45 पे, और हल्की हल्की बारिश का सिलसिला शुरू रहा है। लेकिन ये है कि अब जो है सूरत हाल ये है कि अभी तेज बारिश है, और बहुत सारे जो इलाके हैं वहाँ पे पानी की सूरत हाल ऐसी है कि वहाँ से गुजरना, बाइक पे जाना या पैदल आना जो है वो इस टाइम जो है वो पॉसिबल नहीं है, क्योंकि पानी बहुत ज्यादा जो है वो खड़ा हो चुका है। पहले तो हम कराची की सूरत हाल ही से जो है वो आपको अपडेट कर रहे थे डेली कि कराची की सूरत हाल जो है वो काफी इस टाइम जो है क्रिटिकल सिचुएशन इख्तियार कर गई है। लेकिन अब लाहौर की सूरत हाल भी जो है वो इस तरह की है कि बारिश से जो है काफी जगहों पर पानी जो है वो खड़ा हो गया, जिसकी वजह से लोगों को अपने टाइम पे ड्यूटीज पे पहुंचने में काफी दिक्कत पेश आ रही है और काफी प्रॉब्लम्स भी आ रही हैं। लेकिन उसके बावजूद भी मुझ जैसे कुछ जंगजू होते हैं और मेरी प्रोड्यूसर जैसे, जो हम टाइम पर जो पहुंच जाते हैं, तूफान हो बारिश हो। मैंने तो आप यकीन करें ऐसे ऐसे टाइम पे लाइव शो किया हुआ है कि ट्रैफिक जैम है, मैंने गाड़ी छोड़ के अपना बैग पकड़ के और मैं दौड़ लगा दी है सड़क पे। लोग मुझे देख रहे हैं कि ये क्या, किधर जो है वो जा रही हैं, और हम जो है वो अपने लाइव शो में जो है वो पहुंच गए हैं। तो जनाब आज के आपको अपडेट्स के हवाले से जो है वो ये बताया हमने कि लाहौर के हवाले से जो सूरत हाल है उससे जो है वो हमने आपको आगाह किया कि लाहौर की सूरत हाल में इस वक्त बारिश का सिलसिला काफी तेज है। और अगर कराची की सूरत हाल को जो है वो मद्देनजर रखते हुए हम बात करें तो कराची वालों के लिए भी बारिश मुसीबत बन गई है, और इसमें जाहिरी बात है कि करंट लगने के वाकयात और बहुत से मामलात जो है वो भी सामने आए हैं। कराची में जारी बारिश शहरियों के लिए मुसीबत बन गई है। शहराए फैसल, बहादुराबाद, सदर, आई चुंडीगढ़ रोड और पे पानी काफी जमा हो चुका है। कयूमाबाद, चौरंगी के करीब घर डूब चुके हैं। मसाजिद और घरों को जाने वाले रास्ते बंद हो गए हैं और लोगों की जिंदगी अजीरन हो गई है। ये काफी क्रिटिकल सिचुएशन जो है वो कराची में दिखाई दे रही है। आप फुटेज भी जो है वो अपनी स्क्रीन पर जो है वो ये देख सकते हैं कि किस तरह कराची में जो है वो लोग काफी बारिश से जो है वो परेशान है। और अब यही हालत, यही सिलसिला जो है ना वो फिलहाल जो है वो लाहौर में भी नजर आ रहा है। लाहौर की भी आज सूरत हाल कुछ इससे मिलती जुलती ही है। करंट लगने के वाकया जो है, अभी 2 वाकये जो है वो मेरे यहाँ बैठे बैठे ही जो है वो मुझे खबर आई है, मैसेज आया कि जो है वो अंदरूनी शहर के इलाके शाह आलम गेट और दूसरे जो अंदरूनी शहर है वहां पर जो है 2 करंट लगने के वाकयात हुए, जो अभी तक रिपोर्ट नहीं हुआ, अभी तक किसी चैनल पे रिपोर्ट नहीं हुआ। सबसे पहले खबर जो है वो मेरे पास आई है, मैंने आपको जो है वो ये ब्रेक की है टीवी टुडे के इस प्लेटफॉर्म से कि अभी तक जो है वो 2 करंट लगने के वाकयात जो है वो लाहौर में फिलहाल जो है वो इस वक्त हो चुके हैं। और इस सिचुएशन में जाहिर बात है कि आप लोग बहुत एहतियात कीजिए, क्योंकि बारिश है, लोगों की जो छतें टपक रही हैं, या और आप स्विच वगैरह में या दूसरा जो है वो इस टाइम बिजली का कोई काम जो है वो मत करें। लाहौर में भी यही सिचुएशन है और कराची की भी यही सूरत हाल है। इसके अलावा जनाब पाक फौज की बारिशों से मुतासरा दादू में इमदादी कार्रवाइयां जारी हैं। दादू की बहुत बुरी सूरत हाल थी, वहां पे सैलाब के हवाले से जो है वो सिलसिला जो है वो देखा गया। सैलाबी रेला आया जिसने बहुत से घर जो है वो तबाह बर्बाद हो गए, और इस हवाले से जो है वो मुराद अली शाह साहब का भी जो है वो बयान सामने आया। ये आप दादू की सूरत हाल देख सकते हैं कि वहाँ लोग किस तरह से जो है वो घर उनके डूब गए, उनका सामान डूब गया, बेचारे बेघर होके सड़क पर बैठे हैं। और इस कंडीशन में मेरे पास एक बहुत अच्छी फुटेज भी मौजूद है, प्रोड्यूसर साहबा मैंने आपको फॉरवर्ड की थी, अगर आपके पास मौजूद है तो वो फुटेज भी आप जो है वो इसमें ऑन कीजिएगा। दादू की लेटेस्ट फुटेज जो है वो मेरे पास मौजूद है कि जो मुझे वहां से जो है वो एक बंदे ने जी है, जो वहां पर जो है इमदादी कार्रवाइयों में जो है वो इनकी मदद कर रहे हैं। और वहां लोग भूखे बैठे हैं, सड़क के किनारे बैठे हैं, उनकी आप जुबान मतलब सुने और उनकी वो सिंधी में जो है वो बात कर रहे हैं, लेकिन समझ आ रही है कि वो भूखे हैं और किस तरीके से जो है वो परेशानी के आलम में जो है वो वहां पर फंस चुके हैं, और इमदाद की अपील की जा रही है। तो इसी हवाले से पाक फौज की कार्रवाइयां वहां पे नजर आई हैं। सैलाब में फंसे अफराद को महफूज मुकाम पे मुंतकिली का अमल जो है वो शुरू कर दिया गया है जनाब। और नई गाज डैम के बंद टूटने से मुतासरा अफराद की जो इमदाद की जा रही है उसमें आर्मी इंजीनियर्स की कश्तियां सैलाब में फंसे अफराद को महफूज मुकाम पर मुंतकिल करने लगी हैं। मुतासरा इलाके में तिबी सहूलियात के लिए मेडिकल कैंप्स भी कायम कर दिए गए हैं। ये मैं आपको दादू से जो है वो लेटेस्ट अपडेट्स जो है वो बता रही हूँ। और दादू की इस टाइम सूरत हाल बहुत ही मतलब इस टाइम इस तरह की है कि वहाँ के लोग जो है वो भूखे प्यासे इस टाइम बैठे हैं। अगर वहां तक आप जो है वो इमदादी, जिस तरह से हमारे फौजी जो हैं वो उन तक आप अगर खाने पीने की अशिया, कपड़े या दूसरी चीजें जो है वो पहुंचा सकते हैं, तो दादू के लोग जो इस टाइम बहुत ज्यादा प्रॉब्लम का शिकार हैं, परेशानी में है, टेंशन में है, उनकी हम जो है वो मदद इस तरीके से जो है वो कर सकते हैं। तो बराए मेहरबानी दादू के हवाले से जो हमने आपको अपडेट किया है उस हवाले से आप जरा ये देखिए कि अगर हम इंडिविजुअल दादू के लोगों की मदद कर सकते हैं जहाँ पे सैलाब आ चुका है। मुराद अली शाह साहब की बात सुन ले जनाब, वो कहते हैं जी सिंध में सैलाब और महकमा मौसमियात ने तूफानी बारिशों से मुतालिक इत्तला मुझे नहीं दी। जी हाँ, मुराद अली शाह साहब का ये बयान सामने आया है।
وہ کہتے ہیں جی کہ محکمہ موسمیات نے سیلابی ریلا آنے کے حوالے سے کوئی اطلاع نہیں دی تھی. سیون میں سیلابی صورتحال کے جائزے کے دوران میڈیا سے بات کرتے ہوئے مراد علی شاہ نے کہا کہ سیلابی ریلے سے جو بھی کے ایف پی بند میں 3 مقامات پر شگاف پڑے ہیں. کاچو میں سیلابی ریلا آنے کے حوالے سے محکمہ موسمیات نے ہمیں کوئی اطلاع نہیں دی اور محکمہ موسمیات کو چاہیے تھا کہ کاچو میں طوفانی بارشوں کے حوالے سے مکمل اطلاع کرتے. بر وقت اطلاع ہوتی تو ہماری انتظامیہ الرٹ ہوتی. اب مراد علی شاہ صاحب یہ تو مطلب نہ کرنے والی بات ہوئی. محکمہ موسمیات اب آپ کو ایک ایک چیز بتائے کہ آپ کو اب اس ٹائم پہ چھینک آئے گی اور اس ٹائم پہ نہیں آئے گی. یہ تو کوئی طریقہ کار نہیں ہے. بارشیں ہو رہی ہیں تو آگے بندے کے ذہن میں خود یہ چیز ہوتی ہے کہ خدا نہ خواستہ اگر کوئی سیلابی ریلا آ گیا اور بارشیں طوفانی بارشیں ہیں, کوئی مطلب عام بارش تو ہے نہیں کہ ٹپ ٹپ ساون برس رہا ہے, تو وہاں تو جو ہے وہ ٹکا کے ساون برس رہا ہے. تو آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ وہ زیر آب علاقے ہیں, وہاں پر بڑا مشکل ہے لوگوں کا سروائیو کرنا. تو یہ بند ٹوٹ بھی سکتے ہیں, یہاں پہ سیلاب بھی آ سکتا ہے. لوگوں کو پہلے ہی جو ہے وہ محفوظ مقامات تک جو ہے منتقل کیا جائے. سارا کا سارا جو بلیم گیم ہے یا بلیم ہے وہ انہوں نے جو ہے وہ مراد علی شاہ صاحب نے ڈال دیا ہے محکمہ موسمیات پہ کہ جنہوں نے ہمیں اطلاع ہی نہیں دیا ہے. مراد علی شاہ صاحب نے اور مزید کہا ہے کہ سندھ واحد صوبہ ہے جہاں دیگر صوبوں سے زیادہ ٹیسٹ ہوئے ہیں. سندھ میں کرونا ٹیسٹنگ کے عمل کو جاری رکھیں گے. کرونا وائرس سے احتیاط لازمی ہے, ماسک پہننا لازمی ہے, لیکن لوگ نہیں پہنتے. اگر لوگ احتیاط نہیں کریں گے تو پھر سے لاک ڈاؤن کرنا پڑے گا. حضرت لال شہباز قلندر رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے مزار کو ایس او پیز کے تحت جلد کھولیں گے. ابھی سیون شریف جو ہے وہ فی الحال جو ہے بند ہے, لیکن آنے والے ٹائم میں جو ہے وہ اس کو کھولنے کے لیے جو ہے وہ پوری کوششیں جو ہے وہ کی جا رہی ہیں. اس کے علاوہ جناب آپ کو جو ہے وہ بتاتے چلیں ٹائیگر فورس کے حوالے سے کہ ٹائیگر فورس جو ہے وہ اس ٹائم جو ہے وہ کیا کام کر رہی ہے. تو ٹائیگر فورس کے جوانوں کے نے کھانے پینے کی اشیاء پر دھاوا بول دیا. بتاتے ہیں آپ کو ٹائیگر فورس جو بنائی ہے وہ کیا کری ہے. ہمارے پاس ساری اپڈیٹس ہوتی ہیں. تو ٹائیگر فورس ویسے تو نظر ہی نہیں آتی, اور جب نظر آتی ہے تو دیکھیں کہاں نظر آتی ہے. لاہور میں گورنر پنجاب کی تقریب کے دوران ٹائیگر فورس کے جوانوں کا بدنظمی کا مظاہرہ, کھانے پینے کی اشیاء پہ دھاوا بول دیا. ٹائیگر فورس کے جوانوں نے کورونا کے حوالے سے تمام احتیاطی تدابیر کو بالائے طاق رکھ دیا اور ضابطۂ کار کو مکمل نظر انداز کر دیا. پاک فوج کی جو یہ سارا سلسلہ آپ یہ دیکھ لیں کہ یہ کس طریقے سے جو ہے وہ یہ ساری چیزیں جو ہے سامنے آ رہی ہے. ٹائیگر فورس کی ایک تو ہم بات کرتے ہیں کہ ٹائیگر فورس ہے کہاں. یہ ٹائیگر فورس کی ذرا پکچر دیکھ لیجیے, یہ تصویر ملاحظہ فرمائیے کہ ان کو کتنی اچھی جو ہے وہ ٹائیگر فورس کو ٹریننگ دی گئی ہے کہ گورنر ہاؤس میں عشائیہ دیا گیا, کھانے پہ ان کو بلایا گیا تو انہوں نے کیا وہاں پہ حال و احوال ان کے کیے. یہ کیا کر رہے ہیں, او مائی گاڈ دس از ٹو مچ. یہ ہے ٹائیگر فورس. تو یہ پاکستان تحریک انصاف کی ٹائیگر فورس ہے جناب, جو کھانے کے حوالے سے جو ہے وہ بڑی بھوکی نظر آ رہی ہیں. سارے بڑے بھوکے ہیں, ان کو بہت زیادہ بھوک لگ رہی ہے اور بھوک کے عالم میں جو ہے وہ ان کو کچھ سمجھ نہیں آ رہی کہ انہوں نے کیا کرنا ہے. یہ فوٹیج جو ہے وہ سارا بیان کر رہی ہے معاملہ, ہمیں تو کچھ بیان کرنے کی ضرورت باقی رہتی ہی نہیں ہے. لیکن بہرحال آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ کس طریقے سے جو ہے وہ یہ ٹائیگر فورس کی بدنظمی جو ہے وہ نظر آ رہی ہے, اور کھانے کی چیزوں پہ ٹوٹ پڑنے کی بدنظمی نظر آ رہی ہے خاص طور پہ. تو یہ سچویشن جو ہے وہ آپ ملاحظہ فرمائیے اپنی ٹیلی ویژن اسکرین پر کہ یہ کیا ہو رہا ہے ٹائیگر فورس کے حوالے سے. ٹائیگر فورس کہیں نہ نظر آئے تو اب آپ یہ دیکھ لیں کہ ٹائیگر فورس جو ہے وہ کھانے پینے کی اشیاء پر کیسے نظر آئے گی. یہ ہے نظم و ضبط جو کہ پاکستان تحریک انصاف کی ٹائیگر فورس کو آتا ہے. تو یہ چیزیں جو ہے وہ جب ہم دکھاتے ہیں تو پھر اس کے بعد جو ہے وہ شور مچتا ہے. بہرحال جو ہو رہا ہے وہ ہم نے آپ کو جو ہے وہ دکھایا اور آپ نے جو ہے وہ اس کو دیکھا. اس کے علاوہ جناب آپ کو ایک اور اہم خبر یہ بھی دیتے چلیں اسلام آباد سے کہ وزیر اعظم عمران خان نے شجرکاری مہم کا افتتاح کر دیا ہے. جی ہاں, شجرکاری مہم کا افتتاح ہو چکا ہے. موسمیاتی تبدیلیوں کے مقابلے کے لیے شجرکاری بہت ضروری ہے. وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں کہ جو یہ شجرکاری مہم کا آغاز ہوا ہے, ایک روز میں جو ہے وہ یہ تمام سلسلے جو ہے وہ دیکھے جا رہے ہیں, اور اس میں شجرکاری کے بعد شہری مشتعل بھی ہو گئے, تمام پودے بھی اکھاڑ دیے. اب یہ ضلعی انتظامیہ سے بغیر پوچھے زمینوں پہ پودے لگائے. مظاہرین کا جو ہے وہ یہ مظاہرین بھی وہاں پر جو ہے وہ تشریف لے آئے. قبائلی ضلع خیبر میں جناب یہ واقعہ پیش آیا کہ شجرکاری کے فوراً بعد احتجاجی مظاہرین نے لگائے گئے پودوں پر حملہ کر کے تمام پودے اکھاڑ دیے. مظاہرین کا کہنا تھا کہ ضلعی انتظامیہ اور فارسٹ ڈپارٹمنٹ ہماری زمینوں پر بغیر پوچھے شجرکاری مہم کے بہانے پودے کس قانون کے تحت لگا رہے ہیں. یہ شجرکاری کے بعد ہماری زمینوں پر قبضہ کر لیتے ہیں. دیکھیے جناب اب یہ کیا سلسلے اور کیا چیزیں جو ہے وہ سامنے آ رہی ہیں کہ جو قبائلی ضلع خیبر ہے وہاں پہ شجرکاری کے لیے مہم کا, کیونکہ پورے پاکستان میں شجرکاری مہم کا جو ہے وہ آغاز کیا وزیر اعظم جناب عمران خان صاحب نے. تو
खैबर में जो है वो पौधे उस जगह लगा दिए जहाँ पे किसी की जो है वो जमीन थी, अगले जो है वो आ गए, मुश्तइल हो गए, उन्होंने मुजाहिरीन ने जो है वो पौधे उखाड़ दिए। उन्होंने कहा लगा लें आप, कितने अरब जो है वो आपने दरख्त लगाने, आप हमारी जमीनों पर दरख्त लगा रहे हैं, बाद में आप कहेंगे कि ये हमारी जमीन है, आप कब्जे कर लेंगे। तो ये शजरकारी के बाद जो हमारी जमीनों पर कब्जा कर लेते हैं, उनका ये बयान सामने आया है। बहरहाल जी, इसके अलावा आपको ये भी बता दें कि लाहौर में भी गवर्नर पंजाब की शजरकारी मुहिम की तकरीब जो है वो हुई है, लाहौर के हवाले से भी और ये खैबर के हवाले से भी जो है वो आपको बता रहे हैं। सिर्फ इतना ही नहीं बल्कि गैर मुल्की सफीर भी वजीर आजम की शजरकारी मुहिम का हिस्सा बन गए हैं। चीन, कुवैत, यमन और आजरबाईजान के पाकिस्तान में तैनात सफीरों ने पौधे लगाए और गैर मुल्की सफीर भी वजीर आजम की शजरकारी मुहिम का हिस्सा बन गए। चीन, कुवैत, यमन, आजरबाईजान के पाकिस्तान में जो तैनात हैं सफीर, उन्होंने पौधे लगाए हैं मिलके। और गैर सफीर, ये जो गैर मुल्की सफीर हैं, इनका कहना है कि वजीर आजम इमरान खान की ग्रीन पाकिस्तान मुहिम का हिस्सा बनने पर वो बहुत खुशी महसूस कर रहे हैं। उनको बहुत ज्यादा जो है वो अच्छा महसूस हो रहा है कि ये सारी चीजें जो है वो हो रही हैं और एक पाकिस्तान को जो है वो अच्छा ग्रीन मुल्क जो है वो बनाया जा रहा है। ये तो थी जनाब आज की कुछ जो है वो टाइगर फोर्स के हवाले से, कुछ पौधे उगाने के हवाले से और कुछ बारिशों के हवाले से अपडेट। लेकिन आपको एक जो है वो अहम खबर हम और भी देंगे और वो ये है कि वजीर आला पंजाब की तरफ से आपको पता है कि नैप ने जो है वो मदऊ किया हुआ है वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार साहब को। कल एक बड़े मजे की जो है वो फुटेज मुझे रिसीव हुई और सॉरी कल जो है वो मैंने देखा कि चौहान साहब जो है, फयाजुल हसन चौहान साहब जो है वो कान में जो है वो वजीर आला को जो है वो सीएम को कुछ कह रहे हैं। मैंने अपने स्टेटस पे भी लगाई हुई थी वो, तो वो जैसे ही मैंने स्टेटस पे लगाई तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग कह रहे हैं डॉक्टर साहब ये क्या किया आपने, ये क्या आपने जो है वो लगा दिया। मैंने कहा वो उनको बता रहे हैं कि नैब के खिलाफ कुछ नहीं बोलना, और वाकई मतलब प्रॉपर समझ आ रही है कि नैब के खिलाफ जो है वो कुछ नहीं बोलना। तो जनाब वजीर आला पंजाब ने जब कल मीडिया टॉक की तो ये उसके दौरान ये वाकया जो है वो पेश आया और एक निजी चैनल जो है वो इसको अपने कैमरे में जो है वो सेव कर लिया। उन्होंने कहा है कि एक बार नहीं 10 मरतबा बुलाने पे भी नैब जाएंगे। वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार साहब कहते हैं पंजाब बड़ा सूबा है, ये मैं ये नहीं कह रहा कि सब अच्छा है, जहाँ जहाँ मसाइल नजर आते हैं कार्रवाई करना हमारा फर्ज होता है। वजीर आजम ने जो लाहौर का दौरा किया उसमें हमारी इंतजामिया की तारीफ की। नया लाहौर बसाने जा रहे हैं, किसी हुकूमत में हिम्मत नहीं थी कि रावी को जो है वो फ्रंट मंसूबा शुरू कर सकते। ये सिंगापुर तौर का जो है वो जदीद शहर होगा, इससे मुआशी इस्तेकाम हासिल होगा। ये जो अर्बन डेवलपमेंट के हवाले से ये रावी पार जो ये एक सिलसिला जो है शुरू हो रहा है जिसके चेयरमैन हम आदेवान साहब हैं जो अक्सर हमें फोन पे जो है वो ज्वाइन करते रहते हैं। उस हवाले से वजीर आला सरदार उस्मान बुज़दार साहब का कहना था कि ये हम जो है वो मिनी सिंगापुर जो है वो बनाने जा रहे हैं, लाहौर को दोबारा से बसाने जा रहे हैं। तो वजीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार साहब का ये भी कहना था कि पीटीआई हुकूमत पर शुरू में बहुत सी तनकीद की जा रही है और प्रोपेगेंडा भी किया जा रहा है और ये करने वालों को रोज जवाब भी हम देते हैं। मुखालफिन अपना काम कर रहे हैं, हम अपना काम करते रहेंगे। उस्मान बुज़दार साहब ने ये भी कहा कि हम तमाम मामला कानून के मुताबिक चला रहे हैं, हमने ना कोई गलत काम किया और ना ही हम करेंगे और हमेशा कानून की पासदारी की है। रोजाना हजारों फाइलें होती हैं और हर फाइल मेरे पास नहीं आती, ये भी उन्होंने पॉइंट टू बी नोटेड। उन्होंने कहा हर फाइल मेरे पास नहीं आती, तो कहां से कौन सी फाइल पर किस तरह साइन होकर कहां चली गई और कैसे जो है वो इन पर जो है वो एक निजी होटल को जो है वो शराब का परमिट देने पर जो है वो नैब ने तलब कर लिया। अब ये तो बाद में ही जो है वो पता चलेगा कि ये किसने जो है वो साइन किए, ये कहां से हुए, कैसे हुए। अगर वजीर आला को इसका जो है वो इल्म नहीं है तो इतना बड़ा काम जो है वो कैसे हो गया। और तमाम फाइलें वजीर आला के पास नहीं आती तो तमाम फाइलें कहां से होकर कहां से किधर से जो है वो जाती हैं। तो फिर इस तरह तो जो है वो वजीर आला के नोटिस में भी नहीं होगा और बहुत सारे अहम और बड़े मामला जो है वो खुद बखुद ही जो है वो होते चले जाएंगे। ये तो एक बड़ी खतरनाक किस्म की जो है वो बात आपने जो है वजीर आला साहब बताई। हम तो यही समझते आ रहे थे कि सारी फाइलें आपकी टेबल से होकर जो है वो आगे जाती हैं, अब ये कौन सी फाइलें हैं जो बीच में से कहीं और गुम हो जाती हैं। बहरहाल ये सीएम साहब से जो है वो मैं खुद डायरेक्ट भी सवाल करूंगी। और इसके अलावा जनाब एक बार नहीं 10 बार नैब के बुलाने पर भी जाएंगे, ये वजीर आला सरदार उस्मान बुज़दार साहब ने कहा। लेकिन कुछ और भी कहने लगे थे, तो साथ ही चौहान साहब ने कान में कह दिया चुपके से कि नैब के हवाले से बात नहीं करनी। हाँ जी, ऐसे विस्पर में बोला है। मेरे पास वो वीडियो जो है वो मौजूद है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली क्योंकि आज हमारी टीम पूरी नहीं आई है, हम जो है वो इस टाइम आपको जो है वो ऑन करके मैं सुना नहीं सकती, नहीं तो वो बड़े मजे की वीडियो थी और जो है ना वो आप लोगों को जो है वो पता चलता कि वो उस वीडियो में जो है वो वाकई जो है उसको उनको समझा रहे हैं कि जी नैब के खिलाफ बात ना कीजिएगा। इसके अलावा जनाब आपको बताते चले कुछ इंटरेस्टिंग न्यूज भी जो है वो शामिल करते हैं, क्योंकि ये तो थी हमारी सारी पॉलिटिकल और लेटेस्ट जो हो रहा है और जो मामला जो है वो हो रहे हैं, ये सारी चीजें जो हम आपको बताते हैं। लेकिन आपको जो है वो कुछ इंटरेस्टिंग बताते हैं कि बेटे को जेल से निकालने के लिए मां ने 35 फुट तवील सुरंग खोद डाली है।
جی ہاں، اور یہ کہاں پر ہوا ہے یہ واقعہ، یہ بھی میں آپ کو جو ہے بتا دوں کہ یہ واقعہ یوکرین کے قریب نائکو لائف شہر میں پیش آیا، جہاں 51 سالہ خاتون کا بیٹا قتل کے الزام میں عمر قید کی سزا کاٹ رہا تھا، اور خاتون نے جیل کے قریب ایک مکان کرائے پر لیا اور رات کے وقت بجلی سے چلنے والی خاموش سکوٹر پر جیل کے قریب پہنچی اور خاص آلات سے وہاں زمین کھودنا شروع کر دی۔ اس کے بعد اس نے ملبہ باہر نکال کر اسے ٹھکانے لگاتی رہی اور صرف رات کے وقت وہ اپنا کام کرتی، اور 3 ہفتے کی مسلسل کوشش کے بعد وہ جیل کے احاطے کے اندر پہنچ گئی تھی کہ پولیس نے اسے گرفتار کر لیا۔ اوہو، خاتون دن کے وقت اپنے گھر میں ہی محصور رہتی تاکہ اہل محلہ اسے پہچان نہ سکیں، اور رات کے وقت سرنگ کھودنے کا کام کرتی تھی۔ اس نے تنے تنہا 35 فٹ طویل سرنگ کھود ڈالی جس کی گہرائی 10 فٹ تک تھی۔ اس پورے عرصے میں وہ 3 ٹن مٹی اور ملبہ ہٹا چکی تھی۔ یہ ہوتی ہے ماں۔ ماں جو ہوتی ہے نا، وہ اپنے بچے کو تکلیف میں نہیں دے سکتی۔ ماں پاکستانی ہو، ماں دنیا کے کسی بھی جو ہے وہ علاقے سے تعلق ہو، ماں کا دنیا کے کسی بھی ملک سے تعلق ہو، جب اپنے بچے کو وہ تکلیف میں دیکھتی ہے اور کسی ایسے الزام میں دیکھتی ہے جو اس نے کیا بھی نہیں ہوتا، تو پھر ایسی لمبی سرنگیں بھی جو ہے وہ کھود جاتی ہیں۔ تنے تنہا 35 فٹ طویل سرنگ کھود ڈالی۔ سوچئے اس ماں کے اوپر جو ہے وہ کیا گزر رہی ہوگی، اور اس کا بیٹا اس کے لیے کتنا امپورٹنٹ ہوگا کہ، اور پھر اینڈ ٹائم پہ جب وہ اپنے بیٹے کو وہاں سے جو ہے وہ نکالنا چاہتی تھی، کرائم تھا، لیکن بہرحال ماں کی ممتا کب یہ سوچتی ہے کہ یہ کرائم ہے۔ یہ اتنا انٹرسٹنگ واقعہ کہ ایک اکیلی عورت نے جو ہے وہ اتنی لمبی سرنگ کھود ڈالی ہے کہ وہاں پر پہلے گھر کرائے پہ لیا، لوگوں سے بچی، اپنے آپ کو محفوظ کیا، پھر شام کو جو ہے وہ سرنگیں کھودی۔ یہ کوئی آسان کام ہے؟ ہم سے گڑا نہیں کھود سکتا، لیکن جب ماں کی ممتا جاگتی ہے اور آپ کا بچہ تکلیف میں ہوتا ہے تو آپ دنیا کی تمام طاقتوں سے جو ہے وہ ٹکرا جاتے ہیں۔ یہ صرف ایک ماں ہی سمجھ سکتی ہے، اور اس چیز کو ایک ماں ہی جان سکتی ہے کہ اپنے بیٹے کے لیے، اپنے بچے کے لیے جو ہے وہ ماں کی ممتا جو ہے۔ تو سوچئے کہ جب اللہ کہتا ہے کہ میں 70 ماؤں سے زیادہ رحیم ہوں، تو ایک ماں کتنی رحیم ہے کہ اپنے بیٹے کو جو ہے تکلیف میں نہیں دیکھ سکتی، تو اللہ تعالیٰ 70 ماؤں سے زیادہ رحیم ہے کہ وہ ہمیں تکلیف میں کیسے دیکھ سکتے ہیں۔ تو اگر ہم اللہ کے ساتھ اپنا تعلق مضبوط کر لیں تو یہ تمام چیزیں آسان ہو جائے۔ بہرحال جی، یوکرین کا واقعہ تھا جو میں نے آپ کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کیا، بہت ہی انٹرسٹنگ اور بہت اہم واقعہ۔ بیٹے کو جیل سے نکالنے کے لیے ماں نے 35 فٹ طویل سرنگ کھود ڈالی ہے، عام بات نہیں ہے، بہت بڑی بات ہے۔ اور میں سمجھتی ہوں کہ آج کی یہ بریکنگ نیوز میں سے ایک بریکنگ نیوز ہے کہ اس طرح کے واقعے نے جو ہے وہ ہلا کے رکھ دیا ہے، دنیا بھر کو ہلا کے رکھ دیا ہے کہ جب اپنے بچوں پہ مصیبت آتی ہے تو ماں کوئی بھی ہو، ماں انسانوں میں سے ہو یا جانوروں میں سے بھی ہو، وہ بھی ماں ہو، کوئی مطلب کہ کوئی جانور بھی ہو تو وہ اپنے بچے کو جو ہے وہ نہیں چھوڑ سکتا۔ ماں یہ ہے ماں کی ہستی اور ماں کی ممتا۔ اس کے علاوہ جناب انٹرنیشنل حوالے سے آپ سے بات کر لیں تو آپ کو پتا ہے کہ بیروت میں دھماکے ہوئے اور وہاں پر امونیم نائٹریٹ کے ذخیرے میں خوفناک دھماکے جو ہیں وہ دیکھنے کو ملے، جو کہ آج تک اس طرح کے خوفناک دھماکے دیکھنے کو نہیں ملے۔ زمین ایسے لرزی کہ آسماں تک جو ہے وہ یہ آوازیں جو ہے وہ بلند ہوئیں، اور اس کے بعد جو ہے وہ سمندر میں بھی جو ہے وہ لہریں جو ہے وہ اس سے تھر تھر آ گئیں کہ عجیب یہ دھماکہ تھا۔ اور اس پر لبنان کی وزیر اطلاعات سمیت 6 ارکان اسمبلی مستعفی ہو چکے ہیں، استعفیٰ دے دیا ہے۔ یہ ہوتی ہے بات، وہ انہیں پتا تھا نا کہ ہم نے غلط کیا ہے، اس میں جانی نقصان ہوا ہے، مالی نقصان ہوا ہے، انہوں نے خود ہی استعفیٰ دے دیا۔ تو یہ آپ کو بتاتے چلیں کہ بیروت کی بندرگاہ پہ امونیم نائٹریٹ کے ذخیرے میں خوفناک دھماکے میں 135 افراد ہلاک ہوئے اور 5000 سے زائد زخمی اور سینکڑوں رہائشی عمارتیں مکمل طور پر تباہ ہو گئی۔ واقعے کے بعد سے حکومت کو شدید تنقید کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا، جس کے بعد لبنان کی وزیر اطلاعات منال عبدالصمد اور پارلیمنٹ کے 6 ارکان نے بیروت دھماکے میں قیمتی انسانی جانوں کے ضیاع اور مستعفی ہونے والے ارکان اسمبلی کے ساتھ 5 دیگر ارکان کا بھی کہنا تھا کہ وہ اپنی تمام پارلیمانی سرگرمیاں اس وقت تک معطل کر رہے ہیں جب ایوان کی مدت میں کمی اور نئے انتخابات کا اعلان کرنے کے لیے جو ہے پارلیمنٹ کا اجلاس بلوایا نہیں جاتا، جب تک عوام کی جانب سے شدید مظاہرے کا سلسلہ جاری ہے، رک نہیں جاتا۔ شدید مالی نقصان پر عوام سے معذرت کرتے ہوئے اپنے استعفے صدر مشال نعیم اون کو پیش کر دیے گئے ہیں۔ یہ ہوتی ہے بات کہ ہم اگر عوام کی خدمت نہیں کر سکتے ہیں، ہم اس سیٹ کے قابل نہیں ہیں، ہماری وجہ سے اتنی جانی مالی نقصان ہوا، ہم اس چیز کو سنبھال نہیں پائے، حالانکہ ان بیچاروں کا قصور بھی کوئی نہیں، لیکن دھماکہ جہاں پر امونیم نائٹریٹ ہو وہاں پر جو دھماکہ ہوتا ہے، پھر اس دھماکے کے بعد آپ کو یہ بھی جو ہے وہ پتہ چلا ہوگا کہ کراچی میں بھی جو ہے وہ ہائی الرٹ جو ہے وہ جاری کر دیا گیا امونیم نائٹریٹ کے حوالے سے، جو ہے وہ نیوز آ رہی تھی، کل بھی میں دیکھ رہی تھی کہ جو ہے وہ جن کے پاس کراچی میں امونیم نائٹریٹ کا کوئی ذخیرہ اگر موجود ہے تو فوراً سے جو ہے وہ حکومت سے جو ہے وہ رابطہ کریں
اور اس کو جو ہے وہ سیو کرنے کی جو ہے وہ کوشش کریں تاکہ خدا نہ خواستہ کوئی اس طرح کی جو ہے وہ چیز نہ ہو. تو امونیم نائٹریٹ جس کے پاس بھی ہے پورے پاکستان میں کہیں بھی کسی بھی جگہ ذخیرہ ہے تو اس کی فوراً نشاندہی جو ہے وہ بہت ضروری چیز ہے. اس کے علاوہ جناب آپ کو سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کے حوالے سے خبر دیتے ہیں. آپ اگر اپنے پیاروں سے ملنا چاہتے ہیں تو آپ کو پتا ہوگا کہ ہولوگرام ایک ایسی آپ جو ہے وہ ایکٹیویٹی ہے, ایک ہولوگرام ایک ایسی سائنس ہے کہ جس سے آپ جو ہے وہ کہیں بھی کوئی شخص بیٹھا ہو آپ اس کے ہولوگرام سے جو ہے وہ بات کر سکتے ہیں, وہ آپ کو جواب دے سکتا ہے. تو ممکن تقریباً حقیقی ملاقات ہولوگرام بیم ٹیکنالوجی کے ذریعے فوت شدہ افراد سے بھی ہو سکتی ہے. یعنی کہ جو آپ کی دنیا سے لوگ چلے گئے ہیں آپ کے اپنے آپ کے پیارے, اب ایک ایسا ہولوگرام آ گیا ہے جس کے مطابق زوم اور دیگر ویڈیو چیٹ کے مقابلے میں ایسی ٹیکنالوجی ہے کہ جس کے ذریعے صارفین نہ صرف کسی دوسرے شخص کے قد کے برابر ہولوگرام سے بات کر سکتے ہیں بلکہ کسی تاریخی شخصیت یا اپنے فوت شدہ عزیز کے ریکارڈ ہولوگرام سے بھی بات کر سکتے ہیں. سابق امریکی صدر رونالڈ ریگن کا ہولوگرام بنانے والے نیس باوجو اب پورٹل INC کی ٹیم کا حصہ ہیں اور انہوں نے میڈیا کو بتایا کہ پہلے ہم نے دور دراز علاقوں اور بیرون ملک تعینات فوجی اہلکاروں کے ہولوگرام کے اہل خانہ سے ان کو ملوایا, لیکن کرونا وبا کے دوران سماجی رابطہ رکھنے والے جوڑوں کو بھی اسی ٹیکنالوجی کی مدد سے ایک دوسرے سے انہوں نے ملوایا. یہ آپ پکچر بھی جو ہے وہ اپنے اسکرین پر اس کی دیکھ سکتے ہیں. اس ٹیکنالوجی کی مدد سے کسی سے گفتگو کرتے ہوئے صارفین کو ایسا محسوس ہوگا کہ جیسے وہ کسی ریکارڈ شدہ ہولوگرام سے گفتگو کر رہے ہیں, اور ان کی موجودگی محسوس کرنے کے ساتھ ساتھ ان کی باڈی لینگویج کو بھی دیکھ سکتے ہیں. یہ بات بالکل حقیقی محسوس ہوتی ہے. ایسا ہولوگرام ہے کہ جس سے وہ لوگ جو آپ کی زندگی سے چلے گئے ہیں ان کی بھی ریکارڈ شدہ جو ہے ہولوگرام سے آپ بات کر سکتے ہیں. ان کی باڈی لینگویج سے آپ کو بالکل ایسا لگے گا کہ جیسے وہ بالکل آپ کے سامنے کھڑے ہیں. اور میں سمجھتی ہوں کہ یہ ہولوگرام میں ایک نئی اہم بیم ٹیکنالوجی ہے جس کو انٹروڈیوس کروایا گیا ہے. سائنس اینڈ ٹیکنالوجی نے اتنی ترقی کر لی ہے کہ اب کچھ بھی مشکل نہیں رہ گیا ہے, لیکن جتنی بھی ترقی کر لے ایک انسان کی پیدائش کو جو ہے وہ حقیقی جو ہے وہ سائنس نہیں بنا سکتی, کیونکہ یہ صرف اللہ کا کام ہے. اور نہ ہی کسی کو جو ہے وہ موت اس کی مرضی سے آ سکتی ہے, نہ ہی کسی کو زندگی اس کی مرضی سے جو ہے وہ مل سکتی ہے, نہ ہی کوئی اس دنیا میں اپنی مرضی سے جو ہے وہ آ سکتا ہے. یہ سب اللہ کے کام ہے. سائنس اور ٹیکنالوجی جتنی مرضی ترقی کر لے اور اس ہولوگرام اور بیم ہولوگرام اور جو بھی ٹیکنالوجیز جو ہے وہ انٹروڈیوس کروائی جا رہی ہیں یہ ہمارے لیے ایک اہم بات ہے. لیکن اس کے علاوہ جو بھی چیزیں جو ہے وہ اس وقت ہو رہی ہیں اس میں جناب بڑی اہم صورتحال جو ہے وہ دیکھنے کو مل رہی ہے. کل سے جی جناب ایک معاملہ چل رہا ہے مسجد وزیر خان کا کہ جس میں جو ہے وہ بڑی معاملات ہوئے کہ سبا کور کا جو ہے وہ گانا شوٹ کر دیا جی مسجد میں. یہ دیکھیں اب یہ کیا حالات اور واقعات ہیں. مطلب پہلے ہم کام کرتے نہیں اور جب کام کرتے ہیں تو مسجدوں میں جا کے جو ہے وہ گانے شوٹنگ کرتے ہیں اور جو یہ دیتے ہیں اس کی پرمیشن دیتے ہیں وہ کتنی جو ہے وہ عجیب سی جو ہے وہ بات ہے. تو شہباز گل صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی تاریخی مسجد جو وزیر خان میں ویڈیو ریکارڈنگ منظر عام پر آئی ہے اس میں گلوکار بلال سعید مسجد کے اندر ویڈیو کی شوٹنگ کرنے پر شدید تنقید کا ان کو نشانہ بنایا گیا ہے اور ڈانس کر کے مسجد کا تقدس پامال کرنے پر وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار اور صوبائی وزیر اوقاف نے مسجد میں گانے کی عکس بندی کرنے کا نوٹس لے لیا ہے. اور دوسری جانب سبا قمر اور بلال سعید نے سوشل میڈیا پر ویڈیو کے حوالے سے وضاحتی بیان جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ مسجد میں صرف نکاح کی تقریب کے مناظر ہی ریکارڈ کروائے گئے, اس کے علاوہ جو ہے وہ کچھ نہیں ہوا. لیکن پھر بھی اس کے باوجود بھی یہ ایک مطلب انہوں نے تو بات کر دی اور یہ ختم ہو گیا. نکاح کے تو نہیں ہے اور بھی مناظر جو ہے وہ سامنے آئے ہیں کہ جس میں جو ہے کم سے کم جو ہے وہ مسجد کا تقدس پامال تو نہ کیا جائے. مسلمان جو ہے وہ مسجدوں کے تقدس کو پامال کرتے ہوئے اور خاص طور پہ آرٹسٹ جو ہے وہ اس طرح نظر آئیں گے تو پھر کیا پیچھے جو ہے وہ باقی رہ جاتا ہے. دوسرے ممالک میں ہم اپنی مسجدوں کو تو پھر وہ اسی طرح مسجدیں مسمار کریں گے نا. بھارتی پھر جو کر رہے ہیں وہ اسی طرح جو ہے وہ جب ہم اپنی مسجدوں کی حفاظت کرنا نہیں جانیں گے یا ان کا تقدس کو پامال کریں گے تو اس پہ وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار صاحب کا بڑا خاص اور اہم نوٹس جو ہے وہ سامنے آیا ہے اور ہم اس کو سراہتے ہیں کہ ایسا ہونا چاہیے اور مسجدوں میں ریکارڈنگز شوٹنگز جو ہیں وہ یہ بند کروانی چاہیے. جو اللہ کا گھر ہے جو عبادت کا گھر ہے اس کو جو ہے وہ تماشے نہ بنائیں آپ, اور یہ بالکل بھی اچھی بات نہیں ہے. اسی کے ساتھ جناب بریک لینی ہے, بالکل بریک لینی ہے. بریک کا ٹائم ہو گیا. بریک کے فوری بعد جو ہے وہ آپ سے ملاقات کرتے ہیں. آج کی نیوز انٹرسٹنگ بھی, سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کی بھی, نیشنل انٹرنیشنل بھی میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. ابھی یہاں پہ بریک لوں گی. بریک کے فوری بعد ملتے ہیں. دیکھتے رہیے گڈ مارننگ ٹوڈے. آپ کے ساتھ ہے آپ کی میزبان ڈاکٹر نبیہہ. جو وہ سب نے جو ہے وہ سنبھالنی ہے کیونکہ یہ بھی ایک بریکنگ نیوز تھی جو میں نے آپ کو دینی تھی اور ان حالات میں بھی ہم لائیو شو جو ہے وہ آپ کے لیے جو ہے وہ کرتے ہیں. باہر طوفان ہو, بارش ہو,
خدا نہ خواستہ کوئی اور معاملات ہو, کچھ بھی ہو, لیکن ہمیں اپنی ڈیوٹیز دینی ہے. جب تک زندگی کی ایک سانس بھی چل رہی ہے تب تک یہاں بیٹھ کے آپ کو اپڈیٹ بھی کریں گے. اور ہم اس ٹیلی ویژن اسکرین کے پیچھے جو لوگ بیٹھے ہیں, جو میرے پروڈیوسر ہیں, جو لائن پروڈیوسر ہیں, جو ہمارے جو ہے وہ کانٹینٹ ہے ہیڈ ہے, وہ ساری چیزیں جو ہے وہ دیکھ رہے ہیں. اس کے علاوہ یہ سب چیزیں جو ہے, یہ سب لوگ جو ہے وہ ہمارے لائف کا حصہ ہیں. اور جب تک یہ ساری پوری ٹیم موجود نہیں ہوگی تب تک لائیو پروگرام دینے میں ہم کامیاب نہیں ہو سکتے. ابھی ہم جو آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ جناب کراچی کی صورتحال, لاہور کی صورتحال تو اس وقت بارش کی وجہ سے کافی خراب ہے. پانی کافی حد تک جو ہے وہ بھر چکا ہے علاقوں میں, اور لوگوں کا جو ہے وہ اپنی آفیسز پہنچنے اور اس سب چیزوں میں جو ہے وہ آج کافی ان کو دقت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اور آگے یہ سلسلہ جو ہے وہ 2 سے 3 دن تک چلتا رہے گا. لیکن کراچی کی صورتحال میں بھی آپ کو بتا دیں کہ جاری بارشیں شہریوں کے لیے مصیبت تو بن گئی ہیں. اب وہاں پر جو شارع فیصل, بہادر آباد, صدر, آئی چندر گڑھ روڈ پر پانی کافی حد تک جمع ہے. لوگوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. دادو میں سیلاب کی وجہ سے لوگوں کے گھر جو ہے وہ تباہ ہو چکے ہیں. وہاں پہ لوگ جو ہے بے یار و مددگار سڑکوں پر بیٹھے ہیں, کھانے پینے سے جو ہے وہ رہ گئے ہیں. اور سندھ حکومت کا جو ہے وہ یہ موقف ہے کہ جی ہمیں محکمہ موسمیات نے اطلاع ہی نہیں دی تو ہم بر وقت امدادی کارروائی جو ہے وہ کیسے کرتے. اب جب کوئی یہ لوگ جو ہے وہ سامنے نہیں آتے تو پھر فوج سامنے آتی ہے, اور فوج وہاں پہ امدادی کاروائیاں جو ہے کر رہی ہے. اب ہمیں پوچھنا یہ ہے, ہمارے ساتھ ہمارے سینئر تجزیہ کار جو ہے آن کال موجود ہیں, سعید قاضی صاحب, دا ویری ویل نون پرسنالٹی, اور ان کا تجزیہ جو ہے ایک دم ایگزیکٹ بھی ہوتا ہے. اب میں ان سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ سر ہمیں بتائیں, یہ سندھ حکومت جو ہے وہ کبھی کسی چیز پہ بار ڈال دیتی ہے, کبھی کسی پہ بار ڈال دیتے ہیں. اب محکمہ موسمیات پہ مراد علی شاہ صاحب نے جو ہے وہ بار ڈال دی ہے کہ جی ان کی غلطی ہے, انہوں نے ہمیں بتایا نہیں کہ سیلاب آنا ہے. تو بارشوں کی پیشن گوئی تو پہلے سے موجود ہے. طوفانی بارشیں تو جو ہو رہی ہیں وہاں پہ کوئی ٹپ ٹپ رم جھم تو نہیں ہو رہی, تو اس سے آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ جو ہے وہ کون سے علاقے جو ہیں وہ وہاں پہ معاملات خراب ہو سکتے ہیں. پہلے بھی کراچی کے یہی حالات رہے ہیں. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. سر بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے. بتائیے گا کراچی کی صورتحال پر اگر ہم آپ سے جو بات کرنا چاہیں, کیا کہیں گے آپ مراد علی شاہ صاحب کے اس بیان کے بعد؟ مراد علی شاہ ہوں یا کوئی اور ہوں, مسئلہ یہ ہے کہ ہم نے ایک عرصے سے اپنے شہروں کو ایک تو منصوبہ بندی بالکل نکال دی ہے اپنی زندگی سے, اور اپنی جو ایک معاشی زندگی ہے اس سے. بالکل اور صحیح. دوسرا یہ ہے کہ دیکھیں اب یہ شہر جو ہیں یہ ان کا مقصد تو یہ انسانوں کو پروٹیکشن دینا ہے بنیادی, مگر اس سے بدل گیا ہے. اب یہ چائنا کٹنگ کے شہر بن گئے ہیں, قبضہ گروپوں کے شہر بن گئے ہیں. یہ ایک بہت بڑی ایک گولڈ مائن ہے کچھ محدود چند لوگوں کے لیے. صحیح. چنانچہ اس لیے اب یہ ان شہروں میں یہ ہم نہیں دیکھتے کہ ہر شہر میں ایک ایک سینسس ہوتا ہے, مردم شماری ہوتی ہے. اگر آج ہم 10 لاکھ ہیں, کل کتنے ہوں گے, بالکل صحیح. اور پھر اس کے تحت فنڈز کی الوکیشن ہوتی ہے, منصوبہ بندی کی جاتی ہے کہ کیسے محفوظ کیا جائے. جی. تو اب جب یہ شہر جو ہیں یہ ہاؤسنگ سوسائٹیوں والے قبضہ گروپوں کے ہاتھ میں رہیں گے تو ظاہر ہے آپ امریکہ کی فوج بھی بلا لیں تو یہ صاف بھی نہیں ہوگا اور یہ سیلاب سے بھی لوگ نہیں بچ سکتے. بالکل صحیح, بالکل صحیح, بالکل صحیح آپ کہہ رہے ہیں. تو سر یہ مطلب پہلے سے ساری چیزیں موجود ہوتی ہیں, اب ایک بارش کا سلسلہ چل رہا ہے تو یہ ایک آپ کو بھی پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے, ایک عام آدمی کو بھی پتا ہے کہ اس سے سیلاب بھی آ سکتا ہے, ندی نالوں کے بند ٹوٹ سکتے ہیں, نالے بھر کے جو ہے وہ پہلے کراچی کی جو ہے کیا صورتحال ہوئی ہے اس پر یہ بات کرنا کہ جی محکمہ موسمیات نے ہمیں آگاہ نہیں کیا, یہ مطلب ٹھیک ہے؟ نہیں, یہ دیکھیں نا, یہ تو لیم ایکسکیوزز ہیں, وہ کرتے رہے, کتنے سال سے سندھ پہ وہ حکومت کر رہے ہیں. جو ہے لوکل گورنمنٹ جو ہے صوبائی گورنمنٹ پہ ڈال دیتی ہے, صوبائی گورنمنٹ جو ہے وہ سینٹر پہ ڈال دیتی ہے. جی. تو بیسیکلی میں نے جیسے عرض کیا کہ یہ بیسیکلی جو شہر ہیں, دیکھیں نا, میں اپنا نام لوں گا تو شاید آپ کے لیے مسائل بن جائے. تو یہ بیسیکلی اپنی جو ایک لینڈ جو ہے وہ ایک تو انہوں نے عام آدمی کا گھر اس کا خواب بنا کے رکھ دیا. بالکل صحیح. ہوا کیا ہے, ہوا یہ ہے کہ انہوں نے ایک تو عمرات کے جو امیر لوگوں کی گیٹڈ کمیونٹیز بن گئی, اور انفارمل سیٹلمنٹس جو ہیں وہ غریبوں کے لیے بن گئی. جھونپڑی جہاں بنانی ہے بنا لو. جی. تو یہ بیسیکلی اس نظام کا ایک نتیجہ ہے, یہی ہونا تھا, یہی ہو رہا ہے. تو آپ دیکھیں نا, یہ جہاں یہ حکمران خود کہاں رہتے ہیں وہاں تو پانی نہیں آتا. جی بالکل. وہاں تو ماشاء اللہ بارش کے گانے سنتے ہیں ہم, اور ساون کے جو گیت ہم بھول چکے ہیں. جی جی اب جی. تو ہمیں ساون میں ڈینگی آ جاتا ہے یا ہمارے گھر میں پانی گھس آتا ہے. صحیح کہہ رہے ہیں. تو یہ موسم کی خوبصورتیاں انہوں نے چھین کے اپنے گھروں کے لیے مخصوص کر لی ہیں. جی. اور جو موسموں کی جو ایک شدت ہے یا ان کا جو وہ عوام کے لیے چھوڑ دی ہے, وہ ہمارے لیے چھوڑ دیا ہے. اور جب تک ہم نے اٹھا کے
किसी तारीख के कचरे दान में नहीं फेंकते, ये जो हमारे कुरान तबकात है, हमें इस कचरे में ही रहना पड़ेगा जी। तो सर ये सिंध के हवाले से जो इतनी बातें सामने आती हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये कहती है हमने सिंध में ये काम किया, हमने सिंध में वो काम किया, जबकि सिंध अभी भी पसमानदा, अगर आप देख लें, वहां जाएं, वहां का विजिट करें तो वो इस कदर जो है वो गंद और कूड़े करकट का ढेर लगे हुए हैं, और वहां सफाई के नाकिस इंतजामात हैं, मामलात खराब हैं। मेयर कराची पे सारी बात डाल देना कि जी मेयर कराची जो है इन सब चीजों के जिम्मेदार है। तो ये अगर सिलसिला इसी तरीके से रहा तो आगे अवाम के लिए जो है वो क्या फैसिलिटी अवाम को मिलेगी? या वो तो बेचारे वैसे ही पढ़े लिखे नहीं है, उनको इतना ज्यादा अंदाजा नहीं है, लेकिन कराची जैसे जो है वो हब सिटी में भी जो हालात और वाकयात हैं उससे आप भी आगाह हैं, मैं भी आगाह हूं, और हमारी अवाम भी जो है वो बेहतर तौर पे जानते हैं कि कराची जैसे शहर में भी जो है ये चंडीगढ़ रोड है, मेन रोड्स हैं, ये सदर है, वहां पे जो है वो बहादुराबाद है, ये तमाम लोग ये भी पानी से भरे पड़े हैं। कोई निकासी आपका इंतजाम जो है वो इन्होंने नहीं किया, इतने सालों से हुकूमत की है, और जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से सवाल करो तो जवाब एक ही मिलता है कि जो हमने सिंध में किया है वो कहीं पर भी नहीं हुआ। देखिए, सिंध के अवाम से अजीब इंतकाम, सिंध के भी और पाकिस्तान के अवाम से भी। सही। असल में बुनियादी तौर पे देखिए, पीपल्स पार्टी में एक फलसफा था, उस फलसफे को जरदारी साहब ने बदला आके। सही। ये बाकायदा बेनजीर भुट्टो साहिबा और जरदारी साहब की बहस चलती रही इस पे, और इसके गवाह लोग मौजूद हैं, मुस्तफा खालिद के गवाह हैं, सही। और कल मुझे कोई बता रहा था कि डॉक्टर मेहदी हसन भी इसके गवाह हैं। सही। कि जी सियासत पैसे से होती है या नजरिए से होती है। तो उसमें जरदारी साहब का नजरिया ये था कि सियासत पैसे से होती है, जिस तरह मियां नवाज शरीफ साहब ने जी जी। तो फिर वहां से एक पैराडाइम शिफ्ट, एक शिफ्ट आई पीपल्स पार्टी में, जो कि अवाम की पार्टी थी, जो सोशलिज्म का नाम लेती थी, जिसने बहुत सारी इस्लाहात भी 1970s में अवाम के वेलफेयर के लिए की थी। आहिस्ता आहिस्ता वो सरमायादारों की पार्टी बन गई। एक तरफ जरदारी साहब की फैक्ट्रियों की, शुगर मिलों की लाइन लगती गई, दौलत के अंबार लगते गए, और पूरा सिंध एक गटर में तब्दील करके रख दिया। बिल्कुल सही। और ये नवाज शरीफ की विकेट में चले गए सियासत में, वो जो सरमाए का खेल, और नवाज शरीफ साहब को सरमाए की विकेट में कोई शिकस्त नहीं दे सकता था, इसलिए पीपल्स पार्टी एक कौमी पार्टी से लाड़काने की पार्टी बनकर रह गई है। सही सही। तो ये हुआ है, इट्स वेरी अनफॉर्चुनेट। तो अब लोग कुछ पैरेलल ढूंढ रहे हैं, तारीख में आते हैं, कोई ना कोई तवाजी चीजें तो निकलेंगी जी। बिल्कुल। तो ये माजी के मजार हैं, और ये जब तक हमारे ऊपर मुसलत रहेंगे उसमें से समाज में से तफन उठता रहेगा। बिल्कुल सही है सर। सिंध की हम बात कर रहे हैं, पंजाब के हवाले से भी जरा आज सूरत हाल कुछ इस तरह की है कि लाहौर में काफी तेज बारिश है, पंजाब के काफी इलाकों में जो है वो तेज बल्कि तूफानी बारिश है, जिससे पानी जो है वो वही जो छोटे जगहें हैं वहां पर जो है ज़ेर आ गया, लेकिन कुछ ऐसे हमारे एरियाज भी हैं जो बड़े पोश इलाके हैं, वहां पे भी पानी जो है वो घुटने तक जो है वो शायद उससे भी ऊपर तक जो है वो भर गया इतनी बारिश से। तो ये क्या है, मतलब ना पंजाब की बात करें, सिंध, वही आपकी वाली बात आ गई कि पूरे पाकिस्तान को दरमियान में शामिल करें, कि कभी किसी के जहन में ये बात नहीं आई। 35-35 साल हुकूमतें की हैं, इतने 70 सालों से आज भी अवाम जो है वो वही सब चीजें जो है वो तकलीफें परेशानियां झेल रही है। पहले से पता होता है कि मानसून का सेशन शुरू होने वाला है, बारिशें शुरू होने वाली हैं, तो इसके लिए हिफाजती इंतजाम नहीं करते, सिर्फ मीडिया टॉक्स चलती हैं, मीडिया पे आके बातें की जाती हैं, हेलीकॉप्टर में बैठ के विजिट किए जाते हैं, और वो अवाम जो पानी में घिर चुकी है, जो बाल्टियां भर भर के अपने घर से जो है वो पानी बाहर फेंक रहे, उनका ये दुख कैसे समझ सकते हैं हेलीकॉप्टर में बैठ के? देखिए, ये दुख देने वाले हैं, इन्होंने क्या समझना है। मतलब ये है कि देखिए, पानी कहाँ नहीं जाएगा, बिलावल हाउस में पानी नहीं जाता जी, नहीं जाता, के फ्लैट पे नहीं जाएगा, जाती उमरा की जो महल्लात है उनमें ये पानी नहीं जाएगा, नहीं जाएगा। ये किसी और दुनिया के लोग हैं, ये किसी और दुनिया के पास। ये जो अवाम की बात करते हैं, तकरीर करते हैं, जलसा करते हैं, ये आते हैं, तो ये इन्होंने भेष बदला हुआ है। सियासत तो बड़ा मुकद्दस पेशा है, बड़ा मुकद्दस, सही बात है। ये कब्जा ग्रुपों के हाथ में आ गया है, ये तो खिदमत खाल्क है, जराइम पेशा लोगों के हाथ में। देखिए ना, अब आप लाहौर को देखें जी, लाहौर में आप देखें कौन कौन लोग हैं जो इलेक्शन लड़ते हैं, उनका धंधा क्या है। हर MNA ने एक हाउसिंग सोसाइटी खोल ली है, बिल्कुल ऐसे ही। एक भाई MNA होता है, दूसरा भाई ठेकेदारी शुरू कर देता है। सही सही, ठीक है ना। मैं आप देखें ना, ये सियालकोट में किसके भाई है, किसके पास ठेके थे, बिल्कुल ऐसे ही है। खाजा साहब की भी जो है वो हाउसिंग सोसाइटी है, खाजा साहब रफीक साहब की भी हाउसिंग सोसाइटी है। आम सी बात है, कोई और काम पाकिस्तान में कोई इंडस्ट्री नहीं लग रही, डी इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रही है। प्राइवेटाइज करके इन्होंने जो मैन्युफैक्चरिंग की उसका बेड़ा गर्क कर दिया।
तो चंदा ये क्या करते हैं, कुछ ऐसे। मनी कहाँ से आती है सही। कि जी यहाँ से सड़क निकली है और यहाँ से सड़क निकल कर ये एयरपोर्ट जाएगी, बिल्कुल ये ऐसा। पहले ये पता करते हैं, उसके बाद उसके इर्द गिर्द जमीनें खरीद देते हैं उन्हें पौने, हाँ, और फिर उसके जो बाद अच्छा फिर ये क्या करते हैं, जी फिर ये करते हैं कि जनाब इन्हें पता है कि हाउसिंग सोसाइटी बननी है तो ये किसानों से उनको क्वार्स करके, उनको सही। फोर्स करके औने सही। पौने पे जमीन खरीदते हैं। हाँ, और सही। ये जो बड़े शरीफ नेक कब्जा ग्रुप हाउसिंग सोसाइटियों के मालिक हैं, उनको ये बेचते हैं, वो एकड़ों में खरीदते हैं और इंचों में बेचते हैं। सही सही। इसमें से जो चीज खत्म हो गई है वो ये है कि रहने के लिए एक प्लानिंग चाहिए। टाउन प्लानिंग एक साइंटिफिक एक शोबा है, ठीक है, और आपको बिल्कुल मनसूबाबंदी करनी पड़ती है। सही। अब मैं नाम नहीं लेता, इस मुल्क में जो बहुत बड़े हाउसिंग के टाइकून हैं, वो 4 जमातें नहीं पढ़े हुए, तो उन्होंने क्या प्लानिंग करनी है? एग्री सर, बिल्कुल सही कह रहे हैं। एक जाहिल अनपढ़ लोग हैं, दौलत के अंबार पे बैठे हुए हैं, सही। पुलिस उनकी जाती मुलाजम है, बाकी उन्होंने गुंडे रखे हुए हैं, हाँ। ना टीवी पे कोई उनके खिलाफ बोल सकता है, ना कोई अदालत में किसी की सुनवाई नहीं, है। बिल्कुल ठीक सही। है, सारे मुल्क के इदारे जो है उनके दस्ते नगर बने हुए हैं। बिल्कुल तो फिर सही। ये फिर आपके घर में पानी आएगा ना, आपके नालों में जो है लिफाफे अटके रहेंगे, तो सही। आपको रुकता रहेगा। सही। अब उनकी वजह पानी नहीं है, जब लोग हैं। बिल्कुल सही कह रहे हैं सर। ये तो हो गई कराची की, लाहौर की बारिशों के हवाले से सूरत हाल, और जो ये माफिया बैठे हुए हैं जिन्होंने कभी मुल्क का जो है वो सोचने की कोशिश नहीं की। पंजाब हो, सिंध हो, बलूचिस्तान हो, सरहद हो, वट कोई भी पाकिस्तान का जो है वो सूबा हो, वहाँ तमाम जगहों पर ही मसाइल परेशानियां जो है वो ज्यादा हैं, वसाइल कम है। तो अगर अब हम बात कर ले जरा नैब के हवाले से भी कि वजीर आला सरदार उस्मान बुज़दार साहब के हवाले से जो है वो बड़ी जो है वो खबर चल रही है कि जी उन्होंने एक निजी होटल को जो है वो इस तरह से जो है परमिट इशू किया, तो उसके बाद जो है नैब ने उनको बुला लिया कि जी बड़ी बेजाब्तगियां हैं, मामलात हैं, खराब हैं। तो कल बल्कि वो ये कहते कहते भी जो है वो नैब के हवाले से कुछ कहना चाह रहे थे, तो फयाजुल हसन चौहान साहब ने कान में ही कहा कि जी नैब के खिलाफ कुछ नहीं कहना। तो जरा इस पर भी तबसरा कर दें कि ये क्या मामलात और हालात है, और आगे आने वाला टाइम वज़ीर आला पंजाब के लिए जो है वो कितना सख्त दिखाई दे रहा है। देखिए, मैं तो इसको इस एंगल से देखता हूँ, अब ये हुक्मरानी जो है उसका कोई अवाम की वेलफेयर से लेना देना तो रहा नहीं। जी बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। इसका कोई मुस्तकबिल हो या ना हो, जी मुझे बताए ना, जब यहाँ पे शहबाज शरीफ बैठा था तब क्या हो रहा था, सही सही। अब ये है तो तब क्या हो क्या रहा हो है, रहा है? चले जाएंगे तो मसला ये है हाँ, कि हम क्या, हमारी जिंदगियों में बदलाव आएगा। पॉइंट टू बी नैब ने नोटेड। 5 करोड़ में पकड़ लिया, नैब ने उनको अरबों रुपए में पकड़ लिया है। सही सही वो बात भी गए हैं, कन्विक्शन के बावजूद वो लंदन में मौजे मेला कर रहे हैं। सही। तो ये मसला ये है कि ये ड्रामा बंद किया जाए। तो इसमें भी नैब पे भी पब्लिक मनी लगती है और चीजों पे भी पैसे लगते हैं। सही सही। मसला ये है कि कोई, चूंकि ये हुक्मरान हमारी जिंदगियों में कोई मीनिंगफुल तब्दीली नहीं कर सकते, नहीं कर तो ये सकते। ड्रामे रचाए जाते हैं। हाँ। और सारे टीवी पे बड़े बड़े जगादरी बैठे हुए हैं जी, सारा पंजाब जो है वो बुज़दार साहब की वजह से बर्बाद। बुज़दार साहब एक बड़े वो सीधा टूटे फूटे और बर्बाद करने वाले निजाम की एक छोटी सी अलामत है। सही सही। इन्होंने ये उसके पीछे एक पूरा निजाम है। या आप किसी LDA में चले जाएंगे, हर किसी को पता है कि हर ठेके में किसके कितने कितने पैसे हैं, बिल्कुल ऊपर से ठीक, नीचे तक। बिल्कुल ठीक। तो ये जब तक आप इस निजाम को नहीं बदलते, बुज़दार और लोग मीनिंग है। और जो लोग ये समझ के और ये पंजाब के अवाम को बता रहे हैं कि उनकी बर्बादी की वजह बुज़दार है, वो बहुत बड़ी इंटेलेक्चुअल डिसऑनेस्टी कर रहे हैं। सही या तो वो जहालत पर मबनी है, या फिर वो वारदात कर रहे हैं। सही क्योंकि सही। बुज़दार हो, शहबाज शरीफ हो, उससे पहले का कोई बंदा हो, लाहौर के चौधरी हो, ये इनसे कोई फर्क नहीं पड़ता। कोई इनकी फर्क नहीं बारियां लगी हुई हैं। सही ये है। आएंगे, एक आएगा अपने इर्द गिर्द कोई लोगों को नवाज के चला जाएगा, दूसरा आएगा अपने लोगों को नवाज के चला जाएगा। सही हमारा सही। कुछ नहीं बनेगा, कुछ नहीं बनेगा। सही कह रहे हैं आप। कोई इलेक्शन हमारी जिंदगी में तब्दीली नहीं लाता, कोई माशाल्लाह हमारी जिंदगी में कोई तब्दीली नहीं लाता। सही बात कोई है। चोर चक्के तब्दीली। हर नए आने वाले हुक्मरान के पीछे होके हमारी जेब काटते हैं, हमारी खान की। तब्दीलियां इन्हीं की जिंदगी में रोनुमा होती हैं, इन्हीं की जिंदगी में तब्दीलियां आती हैं। बिल्कुल सही जो है वो आपने बात की। तो सर अब ये मामला किस तरफ जाएगा, मतलब नैब के हवाले से अगर ये रडार पे आ गए हैं तो फिर आगे जो है वो मामला आप किस तरह देख रहे हैं? ये मामला कहीं नहीं जाना। सही है। वो एक था ना बड़ा मशहूर जोक था जी, ये सड़क कहाँ जाती है, तो कहीं यही जाती है, ये कहीं नहीं कहीं नहीं जाती। बात सही ये है। है कि यहाँ ये इसने कहीं नहीं जाना। हाँ ये फजूल बेमानी ड्रामे, आज पकड़ लिया, आज रेफरेंस आ गया, आज रेफरेंस चला गया। सही सही। इस नैब को छोड़ो, एक SHO के हवाले करो जिसको साइकिल चोर, मोटरसाइकिल चोर का जो आप हशर करते हो, हाँ
یہ بند کرو، یہ ہٹیاں دکانیں بند کرو، نیب نے پکڑ لیا وہ کر لیا، ایک ایسے چوکو دو اور اس کو وہی طریقے تفتیش استعمال کرے جو اس ملک کے عوام پہ وہ کرتا ہے. بالکل ٹھیک. یہ قوالیاں کریں گے، سارا لوٹا ہوا مال بھی دے دیں گے، ہم مال لینا ہی نہیں چاہتے، لینا نہیں چاہتے. بلکہ یہ حکمران طبقہ جو ہے وہ کوئی ایسی، ہاں یہ اپنی لڑائیاں لڑیں گے، اقتدار میں آنے کی رسا کشی کے لیے اداروں کو استعمال کرتے رہیں گے، اس لیے اس کے کچھ نہیں ہونا، کہیں نہیں جانا، یہ یہی رہنا ہے. صحیح ہے. ہماری زندگی میں جو ٹھہراؤ ہے وہ کسی بڑے انقلاب سے بدلے گا، ان کے آنے جانے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، ان کے آنے جانے سے فرق نہیں پکڑی جائے گنا پکڑی جائے کوئی فرق نہیں پڑتا. سر انقلاب کی کوئی ہلکی سی کوئی خوشبو کہیں سے، کوئی ایسی خبر آپ کے پاس جو خبریں ہوتی ہیں وہ بڑی سالڈ ہوتی ہے، تھوڑی سی یہ بڑی جو ہے وہ امپورٹنٹ سوال ہے، آپ اگر اس پر تھوڑی سی روشنی ڈال دیں، بس آخری کوشچن ہے میرا آپ سے. دیکھیے انقلابات کو آپ ایک ہسٹوریکل ایکسیپشنز کہتے ہیں. جی. اگر ہم پاکستان کو دیکھیں تو ہمیں تو زیادہ پیچھے نہ جائیں تو 1946 18 فروری کو غازیوں کی بغاوت کا انقلاب تھا. جی. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ دوسری بڑی انقلابی لہر 1968 5 نومبر کو میں نظر آئی. اس کے بعد اس کے نتیجے میں بھٹو آئے، پھر ہم نے دیکھتے ہیں کہ اس کی چھوٹی چھوٹی لہریں اٹھتی ہیں، کیونکہ آخری بڑی جو انقلابی تھی وہ 1986 10 اپریل کو جب بے نظیر بھٹو آئی تھی. صحیح. لوگ نکلتے ہیں، مگر اب مسئلہ یہ ہے جی کہ کسی لیڈر پہ اس ملک کے عوام کو اعتبار نہیں ہے. یہ تو ہے. وہ زرداری صاحب کے پیچھے نہیں نکلیں گے، وہ نواز شریف کے پیچھے نہیں نکلیں گے. عمران کے لیے نکلے تھے، وہ اس نظام پر کیونکہ ان کا اتنا ایمان ہے کہ ان کا یہ ایمان ان کو سیاسی ان کا کیپیٹل جو ہے وہ سارا ضائع ہو جائے گا. بالکل صحیح. تو انقلابات آتے ہیں، آتے رہیں گے. جس وقت تک کنٹراڈکشنل سماج کی یہ خوفناک اونچ نیچ ہے، انقلابات کا دروازہ بند نہیں ہو سکتا. اس انقلاب کو روکنے کے لیے اصلاحات کا ناٹک کرتے ہیں، یہ بالکل صحیح، اصلاحات کا ڈرامہ کرتے ہیں. صحیح کہہ رہے ہیں. مگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ تاریخ انسانی جو ہے وہ انقلابات کے ذریعے آگے بڑھتی ہے. فرینچ ریولوشن کے بعد دنیا بدلی، 1917 کے ریولوشن روسی ریولوشن کے بعد دنیا بدلی، آج پھر دنیا ایک بہت بڑے انقلاب کی منتظر ہے. اور بالکل ساری جو بربادی ہے وہ اس لیے نہیں ہے کہ فرینچ ریولوشن ناکام ہو گیا یا روس کا انقلاب ناکام ہو گیا. وہ اس لیے یہ بربادی ہے کہ ایک انقلاب جس کو انسانیت کو جس کی شدید ضرورت ہے وہ تاریخ میں لیٹ ہو رہا ہے. اور وہ جتنا لیٹ ہوگا، جتنی تاخیر ہوگی، انسان اتنی ہی بربادیوں کا شکار رہیں گے. بالکل صحیح. سر بہت شکریہ، آپ نے مجھے جوائن کیا اور جو ہے وہ وقت دیا اور بڑی اہم جو ہے وہ باتیں جو ہے وہ آپ نے میرے ساتھ اور ہماری پوری عوام کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کی اس مارننگ شو کے تھرو. اور تجزیہ وہی ہوتا ہے کہ جو واقعی سالڈ ہو، اور میں سمجھتی ہوں کہ سعید قاضی صاحب ہمیشہ سے ہی جو ہے وہ بڑی سالڈ بات کرنے میں جو ہے وہ اپنا اہم کردار جو ہے وہ ادا کرتے ہیں. تو یہاں پر جو ہے وہ ہمیں بریک لینی ہے اب، اور اس کے ساتھ جو ہے وہ اچھا ابھی بریک کا ہمارے پاس ٹائم نہیں ہوا ہے. بہرحال جی ابھی جو ہے وہ ہم سعید قاضی صاحب کے تجزیے پہ ہی جو ہے وہ ہم جو ہے وہ اس کو آگے لے کر جو ہے وہ چلیں گے. اور یہ جو نیب کے حوالے سے سردار عثمان گزار صاحب کے معاملات اور حالات جو ہے وہ چلے ہیں، اور اس پر جو ہے انہوں نے کہا ہے کہ نیب 10 بار بھی بلائے تو چلیں گے. سعید قاضی صاحب کا تو یہی کہنا ہے کہ یہ تو یہ وہی والی بات ہے کہ سڑک کہیں نہیں جا رہی، سڑک تو وہیں رہتی ہے. جب یہ معاملہ جو ہے وہ چلا ہے تو یہ چل کے کہیں پہ بھی نہیں جائے گا. یہ ساری چیزیں جو ہے وہ روز بروز جو ہے وہ یوں ہی جو ہے وہ چلتی رہیں گی. یہ صرف اس وجہ سے بھی ہو سکتا ہے کہ جی اپوزیشن کی طرف سے بار بار یہ بیان سامنے آ رہے تھے کہ نیب جو ہے وہ حکومت کے کسی نمائندے کو جو ہے وہ پوائنٹ آؤٹ نہیں کرتی، حکومت میں بڑی بے ضابطگیاں ہو رہی ہیں اور وہاں پر نیب میں جو ہے وہ پیشیاں ان کی نہیں کروائی جا رہی ہیں. تو ہو سکتا ہے تھوڑا سا دھچکا دینے کے لیے جو ہے وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان گزار صاحب کو جو ہے وہ نیب میں پیشی کے لیے جو ہے وہ کہہ دیا ہو. تو لیکن بہرحال جو بھی اب نیب کا تو سلوگن یہی ہے نا کہ احتساب سب کے لیے. تو جب احتساب سب کے لیے بات ہے تو پھر سی ایم صاحب بھی اگر ان کا جو ہے نام اس میں نامزد ہوئے ہیں وہ تو پھر وہ بھی جائیں گے اور وہ بھی اپنی بات جو ہے وہ کریں گے. جب پہلے شہباز شریف صاحب پیش ہوئے، اس سے پہلے نواز شریف صاحب اور لوگ جو ہے وہ پیش ہوئے ہیں اور اپنی بات جو ہے انہوں نے بیان کی. اور ابھی بھی بہت ساری بڑی پرسنالٹیز جو ہیں وہ نیب کے ریڈار پہ بھی ہیں. کچھ کو انہوں نے جو ہے وہ اپنے احاطے میں لے لیا ہے، کچھ کو انہوں نے اپنے احاطے میں جو ہے وہ نہیں لیا ہے. تو یہ معاملات اور حالات جو ہے وہ اس طریقے سے جو ہے وہ چل رہے ہیں. اس کے علاوہ جناب ابھی ہمیں جو ہے وہ ڈاکٹر صاحب نے جوائن کیا ہے، ڈاکٹر شان نے. تو اس حوالے سے جو ہے وہ ہم آپ کو جو ہے وہ بتائیں گے کہ جی کس نے جوائن کیا ہمیں ابھی.
صدیق الفاروق صاحب نے، جی صدیق الفاروق صاحب نے ہمیں جوائن کیا کیونکہ ہم اپوزیشن کے حوالے سے بھی جو ہے وہ بات کر رہے ہیں، تو اس حوالے سے بھی جو ہے وہ ہم صدیق الفاروق صاحب سے جو ہے وہ پوچھیں گے کہ کس طرح وزیر اعلیٰ پنجاب کے اس اقدام کو جو ہے وہ آپ دیکھتے ہیں. نیب کی طرف سے ہمیشہ اپوزیشن یہ کہتی آئی ہے کہ نیب صرف اپوزیشن کے لیے ہے، تو اس دفعہ جب سی ایم ریڈار پہ آئے ہیں تو نون لیگ جو ہے وہ کیسا محسوس کر رہی ہے؟ السلام علیکم سر. جی وعلیکم السلام ڈاکٹر صاحبہ. سر بہت شکریہ آپ کا جوائن کرنے کے لیے. کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ الحمدللہ. ٹائم دینے سر اسلام آباد میں بارش کی صورتحال کیا ہے؟ پہلے تو آپ سے یہ پوچھ لینا. جی اسلام آباد میں کل بارش ہوئی ہے جی، اچھا اور اب بادل بس چھائے ہوئے ہیں. اچھا ٹھیک ہے، لیکن لاہور میں تو آج کافی طوفانی اور تیز بارش جو ہے وہ ہوئی ہے اور صبح سے جو ہے وہ اب تک جو ہے وہ ہو رہی ہے. بہرحال سر آپ سے جو ہے وہ پوچھیں گے، نیب کے حوالے سے ہمیشہ اپوزیشن شکوا کرتی ہے کہ نیب کے ریڈار پہ صرف اپوزیشن ہی آتی ہے، یہ حکومت نہیں آتی. تو اس دفعہ وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار صاحب جو ہے وہ آگے ان کے ریڈار پہ، کیا کہتے ہیں آپ؟ جی آپ نے جو کہا نا کہ اپوزیشن شکوا کرتی ہے، جی تو انہوں نے برابری کے لیے فی الحال عثمان بزدار صاحب کو ایک نوٹس دیا ہے. اچھا آپ کا بھی میرے والا موقف ہے، میں بھی یہ موقف دے کے بیٹھی ہوں. صحیح ہے. جی جی یہ تو دیکھنا ہے انجام کیا ہوگا. ہاں صحیح ہے، صحیح ہے، جی صحیح ہے. جی لیکن اگر سچی بات کی جائے ہوں تو گندم اور چینی کا جو بحران ہوا اور وہ جو اسکینڈل بنا، جی آپ دیکھیں اس میں کس کو پکڑا گیا ابھی تک؟ صحیح صحیح بالکل صحیح. اپوزیشن کو الزام لگاتے ہیں، اٹھا کے جیل میں ڈال دیتے ہیں، سال سال سوا سال 1.5 سال جیل میں. صحیح. اس کے بعد ایک جھوٹا ریفرنس بنا کے تو پھر مقدمہ شروع کر دیتے ہیں. یہاں تو ایسا کچھ بھی نہیں ہے. صحیح. آپ کیا سمجھتے ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب کے حوالے سے جو ہے وہ اس معاملے کو آگے چلائیں گے یا پھر 2-4 پیشوں پہ بات جو ہے وہ ختم ہو جائے گی؟ کیا کہتے ہیں آپ؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ نیب غیر جانبدار ادارہ ہرگز نہیں ہے. صحیح صحیح. یہ نااہل ادارہ ہے. اچھا. یہ انتقام کے لیے بنایا گیا ہے، سیاسی وفاداریاں تبدیل کرنے کے لیے، جی یعنی دباؤ ڈال کر سیاسی وفاداریاں تبدیل کرنے کے لیے بنایا گیا ہے. ٹھیک ہے. اور یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں کہہ دیا ہے. جی صحیح اب صحیح. سپریم کورٹ نہ مسلم لیگ نون ہے، نہ صحیح وہ پیپلز پارٹی ہے، بالکل صحیح. نہ وہ JUI ہے، وہ سپریم کورٹ آف پاکستان ہے. صحیح. انہوں نے اس میں 7 ثبوت بھی دیے ہیں. ہوں اس لیے اس نیب کا، اس ادارے کا چیف جسٹس صاحبان کے آبزرویشن اور بہت سی ہائی کورٹ کے فیصلوں اور سپریم کورٹ کے فیصلوں کے بعد جواب ہی باقی نہیں رہ جاتا. صحیح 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 صحیح. آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں سر. یہ کل جب یہ نیب کے حوالے سے بات کر رہے تھے وزیر اعلیٰ سردار عثمان بزدار صاحب، تو چوہان صاحب جو ان کے کان میں کہہ رہے تھے کہ نیب کے خلاف کچھ نہیں کہنا. اس پہ تو ذرا تبصرہ کیجیے گا. بس تو اس پہ دیکھ لیجیے نا کہ وزیر اعلیٰ صاحب کتنے آزاد ہیں. ان کے اوپر ایک نگران عمران خان نے بٹھایا ہوا ہے جی کہ یہ کہنا ہے اور یہ نہیں کہنا. صحیح ہے سر. یہ کیا نیب کا خوف ہے؟ اور اگر نیب آزاد ادارہ ہے جی اور وہ تو پھر اس آزاد ادارے پر تنقیدات چھوڑیں، آپ کیوں روک رہے ہیں ان کو؟ صحیح ہے. بالکل صحیح بالکل صحیح بالکل صحیح. آپ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. تو یہ مطلب اس طرح سے کیا ثابت ہوتا ہے کہ وزیر اعلیٰ کو کچھ نہیں پتا کہ کیا کہنا ہے کیا نہیں کہنا؟ یہ بلکہ اس ٹائم فوٹیج چل بھی رہی ہے کہ چوہان صاحب جو ہے وہ اپنی آنکھ کو جو ہے وہ سیٹ کرتے ہوئے اور وزیر اعلیٰ کے کان میں جو ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ نیب کے خلاف نہیں کچھ کہنا. تو سر یہ دیکھیے آپ پچھلے 2 سال کے کالم، تجزیے، ٹاک شوز میں جو خود اینکر پرسنز نے رائے دی ہے جی یا خود اپنے منہ سے جو الفاظ بزدار صاحب کے نکلے ہیں، میں نیا ہوں، میں سیکھ رہا ہوں، جی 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 اور وہ ایک وزیر کا جا کے کہنا کہ یہ جو پہلے اپنا کیا نام ہے وزیر اعلیٰ شہباز شریف صاحب تھے نا، یہ ان کی جگہ آئے ہیں. صحیح ہے صحیح ہے. اچھا یہ ساری باتیں سامنے رکھیں، سمری کا پتہ نہیں چلتا، پریزنٹیشن سمجھ نہیں آتی. لیکن بہرحال وہ پتہ نہیں کون سے مفادات ہیں. جی بالکل. عمران خان کہتے ہیں بس میں ان کے ساتھ ہوں. صحیح صحیح
तो ये कोई अच्छी अलामतें नहीं है। सर देखिए, इतना बड़ा सूबा पंजाब के इतने जो है वो इजला शहर, ये सारा कुछ हैंडल करना, कल तो वजीर आला साहब ने भी कह दिया कि मैं ये नहीं कहता कि सब अच्छा है, इतना बड़ा सूबा है पंजाब, उसको संभालने के लिए कुछ वक्त तो दरकार होगा। तो क्या इतने बड़े सूबे को किसी एक ऐसे सीएम के हवाले कर देना कि जो खुद ये चीज जो है वो एक्सेप्ट कर रहा है कि मैं समझता हूँ कि अभी सब कुछ ठीक नहीं है, तो ये कब तक ठीक होने वाला? 3 साल गुजर गए, अब कब तक ठीक होगा ये मामला? बस ये इमरान खान का विजन है ना, हाँ कि ऐसा आदमी 64% आबादी वाले सूबे का वजीर आला लगाया हुआ है जी, जिससे उसकी काबीना के वजीर खुश नहीं है। हाँ हर हफ्ते में बड़े बड़े अफसर तब्दील हो जाते हैं जी, लाहौर के अफसर जो हैं वो यानी वो वक्त भी कुछ था कि तीसरे चौथे दिन ये एसी डीसी तब्दील हो रहे थे। जी जी बिल्कुल ऐसा ही इसी है। के साथ वो ये चाहते हैं कि कोई अलादीन का चिराग होना चाहिए ब्यूरोक्रेसी के पास, वजीर आला का कुछ भी ये ना हो, वो जीरो हो, सही। और ब्यूरोक्रेसी जो है वो कुछ जादू करके दिखाए। ये तो मुझे लग रहा है चौहान साहब की मर्जी के मुताबिक चल रहा है सारा कुछ। मुझे तो लग रहा है चौहान साहब की मर्जी के मुताबिक चल रहा है सारा कुछ। अगर चौहान साहब की मर्जी के मुताबिक सारा कुछ चल रहा है तो चौहान साहब जिस तरह के आदमी हैं, वो भी पार्टियां बदलते रहे हैं जी, और भी जो अपने बच्चे को नकल करवाए और उसके नतीजा उसका तब्दील करवाने से बाज ना आए जी, और उसने क्या करना है। सही है। वो इधर भी जो है वो उनको समझा रहे हैं। तो सर आप ये क्या कहते हैं, वजीर आला साहब कह रहे हैं कि बहुत सारी फाइलें मेरे पास आती नहीं है, बीच में से कहीं कहीं और चली जाती है, कौन फाइलों पे साइन करके वजीर आला साहब के और ओके कर देते हैं सब चीजें, और इस हवाले से भी कि जो उन्होंने एक निजी होटल को जो है वो शराब का परमिट जो है वो जारी किया और उसके बाद जो है वो उन्होंने कह दिया जी मुझे तो इसके बारे में कुछ पता ही नहीं है। तो आप क्या कहते हैं कि वाकई वजीर आला को इसके बारे में कुछ पता नहीं होगा और ये फाइल कहीं और से? अगर वजीर आला ने ये कह दिया है हाँ कि बहुत सी फाइलें मेरे पास नहीं आती जी, तो उन्होंने तस्लीम कर लिया है हाँ कि वो बाइख्तियार वजीर आला नहीं है जी, सही सही। नंबर 2, उनके दस्तखत जाली कोई और करता है। हाँ, नंबर 3, कौन करता है? वही तो बात है। किसी हाँ, और को दिए गए हैं या किसी और की पीठ थोपी जाती है कि ये काम तुम करो, बिल्कुल सही। और ये हो नहीं सकता जब तक इमरान खान साहब ने खुद ये इंतजाम न कर रखा हो कि मैंने इसे सामने रखा हुआ है। सही सही बाकी सही। काम आपको पता है, इससे पहले शहबाज गिल साहब जो थे जी जी, उन्होंने कहा था कि अब तुम संभाल दो, हाँ सही है। फिर उन्हें बहरहाल हाँ। यहाँ से जाना पड़ा। हम्म, तो इसलिए फिर मैं अर्ज करूंगा कि इमरान खान का ना कोई विजन है, सही। ना उनका कोई तजुर्बा है। हम्म, अगर उनका तजुर्बा कोई है तो सिर्फ चंदा मांगने का, और फिर उसमें भी आज और कंपनियां बनाने का और इस तरह की चीजें, और हर अपना सही है। वादा तोड़ने का, झूठी बातें करने का। सही है। इसलिए मैं ये अर्ज करूंगा कि इमरान खान को शायद अब 2 साल चूंकि हो चुके हैं जी तो जी। मजीद वक्त देना, हम्म, इतना ये कि कोई 2-4 महीने ये लग जाएं तो थोड़ी मूवमेंट बनाने में और ये सही। APC के बाद आगे बढ़ने में, सही ये इस मुल्क के साथ मेरे नजदीक जाती है। दुश्मनी होगी, सही इस सही। कौम के साथ दुश्मनी होगी। डॉक्टर सही साहबा जी आप देखिए, चीनी 100 रुपए किलो से ऊपर चली गई जी, है, बिल्कुल 50 बिल्कुल रुपए। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे। गंदम बिल्कुल मैंने परसों बहावलपुर से फोन करके पूछा, जी, गंदम वहाँ 2300 रुपए मन हो गई है, बिल्कुल 1400 बिल्कुल रुपए मन वाली। बिल्कुल ठीक है, अब 900 रुपए मन महंगी हो गई है गंदम। सही है, बिल्कुल सही कह रहे हैं रोटी का सर। भाव पता करें, बिजली का निर्ख देखें, जी। 2 गुना से ऊपर बढ़ गई है। ऐसा ही है, ऐसा ही है। और बिजली का ये जो वो है ना अपना चार्जेस जो है जी, वो एक लम्हे के लिए मेरे आ जाएगा, वो 2200 अरब रुपए हो गए हैं। ऐसा ही है, ऐसा ही है। हर चीज बढ़ गई है, महंगाई बहुत ज्यादा है। जी बिल्कुल सही कह रहे हैं। हालांकि बिजली की कीमत भी बढ़ गई है। सर ये तो हर चीज की यहाँ तो कीमतें बड़ी बड़ी हैं, जो ऑटोमेटिक एक आम सी घर में इस्तेमाल होने वाले कोई मतलब पिलोज हैं, कुछ है छोटी मोटी चीजें, उसके ऊपर भी जो है वो कीमतें बढ़ा दी हैं। हर चीज बढ़ चुकी है इस वक्त, कोई ऐसी चीज नहीं है। आप एक पेन भी लेने के लिए जाएंगे ना तो उसपे भी आप जो है वो भी बढ़ चुका है, उसके भी पैसे बढ़ चुके हैं। कि मतलब जो चीज रह गई है ना, कोई एक छोटी सी च्युइंगम भी रह गई है तो वो भी लेने जाएंगे तो उसपे भी पैसे जो है वो आपको टैक्स अदा करना पड़ेगा। आप देखिए, आपने देखा होगा कि पेशावर में जी एक प्राइवेट जमीन पे जाके गमलों समेत दरख्त गाड़ के आ गए। जी जी, खैबर का वो मैंने अभी आज अपने जो है वो प्रोग्राम में शामिल किया खबर। देखें गमले समेत, गमलों समेत। जी सर, बिल्कुल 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 बिल्कुल। जमीन प्राइवेट है भाई, तुमने अगर कोई बेदरकारी करनी है हाँ
किसी की जाती जमीन पे सर ये कबायली जिला खैबर है, शजरकारी के फौरन बाद वहाँ पे एहतजाजी मुजाहिरीन आ गए, उन्होंने उखाड़ के फेंक दिए सारे पौधे। जी बिल्कुल बिल्कुल सही है, तो इस सही तरह है। से ये काम करते हैं हाँ। लोगों को बेवकूफ बनाने के लिए। मैंने शायद आपके एक प्रोग्राम में पहले भी कहा था, मैं जी। याद दिलाता हूँ जी कि जब बीजिंग में इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस, वहाँ 160-70 मुल्क से नुमाइंदगी मौजूद थी, जी कई वज़राए आज़म थे, कई बड़े बड़े ओहदेदार थे, जी वहाँ स्टेज पे खड़े होके हाँ इमरान खान साहब ने जो तकरीर की, जी अंग्रेजी में ये कहा हम्म कि वी सक्सेसफुली प्लांटेड हम्म 3 बिलियन ट्रीज जी। इन वन ऑफ आवर प्रोविंसेस। बिल्कुल हमने का अपने एक सूबे में 3 अरब दरख्त बड़ी कामयाबी से बिल्कुल लगा दिए, बिल्कुल बिल्कुल और वहाँ उस सूबे में हम्म जिसमें ऐलान किया था 1 अरब दरख्तों का, हम्म और 5 करोड़ भी नहीं लगे, और वो स्कैंडल बना, उसमें करप्शन आ गया करोड़ों रुपए की। जी बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। लेकिन जिस आदमी में इतनी जुर्रत, यानी अल्लाह माफ करे इसको अगर मैं जुर्रत कह रहा हूँ, लेकिन बैन अवी सतह पे जिन लोगों सर को आपके पता मुंह होगा, से निकल गया वो जरूरत, ये सही है कहे उससे क्या तवक्को रखते आप, क्या Right. तवक्को रखेंगे? सही है सही है। सर बहुत शुक्रिया, आपने जो है वो हमें ज्वाइन किया, और आपने जो है वो बहुत अहम जो है वो निकात भी दिए, और हमसे जो है वो बात भी की, और इसके अलावा नैब के खिलाफ नहीं बोलना। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार साहब के कान में जो फयाजुल हसन चौहान साहब की सरगोशी थी, वो भी हमने आपको जो है वो फुटेज में जो है वो दिखाई, और उस पर जो है वो काफी अच्छा सदीकुल फारूक साहब ने जो है वो तबसरा भी किया। अभी मुझे काफी दिनों से जो है वो लोग कह रहे थे कि जी आप पॉलिटिकल पॉइंट ऑफ व्यू से शो कर रही हैं, थोड़ा सा मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी करें, आप खुद डॉक्टर हैं, तो कोई हमें जो है वो किडनी स्पेशलिस्ट को भी जो है वो बुलाए, कोई यूरोलॉजिस्ट को भी जो है वो ऑन कॉल जो है वो लें, ताकि हम अपनी जो है वो किडनी के हवाले से जो प्रॉब्लम्स चल रही हैं, और इस दौरान जो किडनी में स्टोन आ जाता है और वो किस तरह बनता है या कैसे हो जाता है, लोगों को पता नहीं चलता। जब स्टोन होता है उसके बाद क्या पेन होती है, उसको कैसे रिलीफ किया जाता है, इसकी क्या सर्जरी होती है, या इसको कैसे जो है वो मामला जो है वो ये सारे जो है वो किए जाते हैं। इस हवाले से लोगों के बड़े मुझे कमेंट्स आ रहे थे मेरे मॉर्निंग शो पे लाइव, इस टाइम भी जो है वो ये लाइव मॉर्निंग शो जो है वो आप फेसबुक पे जो है वो देख रहे हैं, और इसमें जो कमेंट्स आ रहे हैं, थैंक यू सो मच। हुसैन साहब हैं, आमिर साहब हैं, अशर साहब हैं, थैंक यू सो मच। आपके नाम भी जो मैंने ले दिए, मेरे पास इस टाइम जो है वो ऑन है, तो मैं इस वजह से जो जो कमेंट्स आ रहे हैं, आप जो है वैसे गुड मॉर्निंग कह रहे हैं जी, गुड मॉर्निंग यू टू, वाओ ग्रेट, थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। जो मोस्ट कॉमन किडनी डिजीज है ना जी वो है किडनी स्टोन। सही। पेशेंट हमारे पास प्रेजेंट करते हैं, ठीक है करीबन 30 to 40% जो हमारा आउटडोर के पेशेंट का बर्डन होता है वो होता है किडनी स्टोन। ठीक है तो ठीक है उसकी जो मेन कॉज ये है कि एक तो हमारी डाइट होती है, हम्म ठीक है, हमारी डाइट ऐसी है कि जिसमें हम मीट ज्यादा है, प्रोटीन ज्यादा है। सही तो सही प्रोटीन एक बेसिक रीजन होती है स्टोन फॉर्मेशन की। ठीक है और ठीक जो मोस्ट कॉमन फैक्टर है हमारा वो है डिहाइड्रेशन। सही क्योंकि बिल्कुल हम ठीक जिस एरिया में रहते हैं यहाँ पे टेम्परेचर बहुत हाई होता है, सही डिहाइड्रेशन होती है, स्वेटिंग होती है, और हमारा वाटर इनटेक उस क्वांटिटी का नहीं होता जो रिक्वायरमेंट है, बिल्कुल ठीक बिल्कुल ठीक जिसकी वजह से जब डिहाइड्रेशन होती है तो यूरिन सैचुरेटेड होता है। हम्म। यूरिन सैचुरेशन जब होती है तो विद द पैसेज ऑफ टाइम स्टोन फॉर्मेशन स्टार्ट हो जाती है। अच्छा तो सही मिनिमम जो रिक्वायरमेंट है आपको वाटर इनटेक ड्यूरिंग समर या विंटर, वो मिनिमम जो है 1200 ml अच्छा सही, ये मिनिमम है, मिनिमम। अगर इससे Minimum है। नीचे आप होगी तो स्टोन फॉर्मेशन में आप चले जाएंगे। ठीक है ठीक है तो आपको ये करना चाहिए, जो भी हमारे सामीन है, जो भी पेशेंट जो चीज से बचना चाहते हैं, उनको ये करना चाहिए कि वाटर इनटेक ज्यादा होनी चाहिए, सही और जो मीट है उसका जो यूज है वो मॉडरेट होना चाहिए। बिल्कुल ठीक है। मतलब हर चीज वो जो कहते हैं कि एतदाल में लेनी चाहिए, वही बेहतर होती है, बजाय कि Exactly, क्वांटिटी वही- जो है वो वही बढ़ा दी जाए। एग्जैक्टली वही चीज आप बता रही हैं। और वही पानी चीज़ तो है। बहुत जरूरत है, जाहिर बात है, पानी तो आपकी हर चीज के लिए, स्किन के लिए, आपकी बॉडी के मूवमेंट के लिए, हर चीज के लिए जो जरूरी है, तो पानी अगर बिल्कुल, ज्यादा बिल्कुल। अच्छे तरीके से, आपने 1200 ml बोला ना कि हाँ, इतना जो है वो minimum पर डे, per day, 25 minimum। हाँ मिनिमम पर डे, जो इससे Maximum ज्यादा आप तो ले वो सकते हैं। तो वेट अकॉर्डिंग टू द बॉडी वेट वेरी करता है, लेकिन मिनिमम इतना होना चाहिए हर पर्सन को। ठीक है बिल्कुल सही है। तो डॉक्टर साहब और ये दूसरी जो बात स्टोन ये- आ जाता है, ये पता कैसे चलता है? अच्छा, एक तो ये कि पेशेंट को जो प्रेजेंटेशन होती है ना पेशेंट जी। की, तो वो होती है कि जो अलामात में जिससे कहते हैं वो ये होती है कि उसको पेन होता है। पेन होता है, पेन तब ये गुर्दे में होता है- पेन होता है? गुर्दे में पेन होता है, वो अच्छा। राइट साइड पे। हर किसी को पता ही होता है, हमारे पास जो पेशेंट आते हैं सीधा कहते हैं डॉक्टर साहब हाँ गुर्दे में पत्थरी है। अच्छा, ठीक है, ये इतना कॉमन हो चुका है। पहले ही आके बता देते हैं पत्थरी है, ठीक आपको ही है। बता दें गुर्दे में पत्थरी, अच्छा। क्योंकि पेन होता है, सीवियर पेन होता है, हाँ ठीक है, काबिल बर्दाश्त नहीं होता। वो होता पेन इस वजह से है, हाँ जब भी स्टोन अगर एक जगह पे है ना, जी। वहाँ पे किडनी के अंदर,
صحیح. تو وہ نہیں کرے گا. لیکن جب وہاں سے موو کرے گا اور وہ یورین کی obstruction کرے گا, اچھا. وہ موو کر کے جو ہماری جو ایک نالی ہوتی ہے جو کڈنی سے بلیڈر میں آتی ہے, بالکل اگر صحیح. وہاں پہ obstruction کر دے, یوریٹر جسے ہم کہتے ہیں, اچھا. تو اوپر کا یورین بند ہو جاتا ہے. جب اچھا. یورین بند ہوتا ہے تو پھر پین سٹارٹ ہو جاتی ہے, سیویئر صحیح. پین فیل ہوتی ہے پیشنٹ کو. پھر پیشنٹ ہمارے ساتھ پریزنٹ کرتا ہے. ہمارے پاس تو موسٹلی پیشنٹ جب آتے ہیں تو ان کے اسٹون تو 5 سینٹی میٹر کے ہو چکے ہوتے ہیں, کڈنی ان کے فارغ ہو چکے ہوتے ہیں. یہ جاتے ہیں موسٹلی حکیموں کے پاس, جی پیز کے پاس, اپنے انویسٹیگیشن ہی کراتے ہیں. تو وہ درد کی دوائی کھاتے رہتے ہیں. جب ان کے گردے ختم ہو جاتے ہیں اسٹون کی وجہ سے, پھر ہمارے پاس آ جاتے ہیں. پھر ہم بھی مجبور ہوتے ہیں, ہم بھی کچھ نہیں کر سکتے ان کا. تو یہ جو آپ بتا رہے ہیں کہ اس نالی میں جو ہے وہ آ جاتا ہے, یہ اسٹون آ جاتا ہے, تو اس کے بعد بھی گردے جو ہے وہ بالکل جو ہے وہ کام کرنا چھوڑ دیتے ہیں, یا یہ اسٹون جو ہے وہ یورین کے ذریعے جو ہے وہ نکل جاتا ہے, کیا اس کا پورا پروسیس ہوتا ہے؟ یہ ایک تو اسٹون کے سائز پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ خود بخود نیچے پاس آؤٹ ہو جائے گا یا اس کو ٹریٹمنٹ چاہیے ہوگا. یہ اسٹون کے سائز پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اچھا, تو اس کا آپ پتا کیسے کرتے ہیں؟ اس میں کوئی ٹیسٹ وغیرہ لکھ کے دیتے ہیں, کیا کرتے ہیں؟ ہاں جی بالکل, ایکس رے کراتے ہیں, الٹرا ساؤنڈ, یہ بیسک ٹیسٹ ہیں, ٹھیک ہے, صحیح. الٹرا ساؤنڈ اور ایکس رے. اور کچھ اسٹون ایسے ہوتے ہیں جو ایکس رے پہ نظر نہیں آتے, پھر ہم کراتے ہیں سی ٹی اسکین. صحیح. ٹھیک ہے, سی ٹی اسکین ڈائگنوسٹک ہوتا ہے, اس پہ اسٹون کا سائز دیکھتے ہیں, اس کی ایگزیکٹ لوکیشن دیکھتے ہیں. اچھا, صحیح. پھر اس کی اکارڈنگ ہم اپنا ٹریٹمنٹ پلان کرتے ہیں. اگر اسٹون کا سائز 4 to 5 mm ہے تو پھر ہم اس کو میڈیسن دیتے ہیں, ٹھیک ہے, جس سے ہمیں پتا ہوتا ہے یہ اسٹون خود بخود پاس آؤٹ ہو جائے گا. بالکل ٹھیک. اگر اسٹون کا سائز 1 سینٹی میٹر سے زیادہ ہے, پھر ہمیں پتا ہے اس سے پاس آؤٹ نہیں ہونا, اس پیشنٹ کو ڈیفینیٹ ٹریٹمنٹ چاہیے. تو پھر ہم اس کا ٹریٹمنٹ پلان کرتے ہیں اس کی لوکیشن کے مطابق, اور اسٹون کے سائز کتنا ہے, اور اسٹون کا نمبر, ایک سنگل اسٹون ہے یا زیادہ اسٹون ہے, اس کے مطابق ہم اپنا ٹریٹمنٹ پلان کرتے ہیں. تو ڈاکٹر صاحب یہ دوائیوں سے کور ہو جاتا ہے, کوئی سرجری وغیرہ یا کوئی اس طرح کی نوبت تو نہیں آتی؟ نہیں میڈم, دیکھیں بات سنیں ڈاکٹر بھیا, یہ اسٹون جب بن چکا ہے نا, پھر یہ میڈیسن سے کوئی نہیں جانے والا. یہ حکیمی کی میڈیسن, ہمارے پاس ہومیوپیتھک جو ہوتے ہیں, یہ ایسی بات کوئی نہیں ہوتی. وہ صرف پین مینج کرتے ہیں اور کچھ نہیں کرتے. اچھا, صحیح ہے, صحیح ہے. جو میں نے آپ کو بتایا 7 to 8 mm ہے منیمم, میکسیمم, جس نے خود بخود پاس آؤٹ ہو جانا ہے, جس کو 50% یا 40% میڈیسن نے بینیفٹ دینا ہے. ٹھیک. اگر اسٹون کا سائز 1 سینٹی میٹر سے زیادہ ہے تو دنیا بھر میں کوئی ایسی میڈیسن نہیں ہے جس کا فائدہ دیکھیں. وہ الٹیمیٹلی اگر وہ یورین کو obstruct کر رہا ہے تو آپ میڈیسن کا ویٹ ہی نہ کریں, اس کو ٹریٹمنٹ پہ جائیں. ٹریٹمنٹ اس کا پھر یہ ہے کہ شوائن بھی ہم لگواتے ہیں, ریٹوٹریشن جسے کہتے ہیں. اچھا, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد ہم اینڈوسکوپک پروسیجر ہوتے ہیں جو URS کہتے ہیں, جو ہم آپریٹ کر کے وہ ویسے بھی اسٹون ریموو کرتے ہیں. وہ مطلب یہ کہ وہ پاس آؤٹ نہیں ہوگا 1 سینٹی میٹر سے اوپر ہے, ٹھیک ہے, اس کو ہم نے کوئی نہ کوئی ڈیفینیٹ پروسیجر سے ریموو کرنا ہوگا. صحیح. تو ڈاکٹر صاحب یہ تو جب تک لوگ آپ کے پاس پہنچتے ہیں تب تک تو وہ اتنا ہائی کریٹیکل سچویشن میں ہوتے ہیں, ان کو ہینڈل کرنا اس وقت میں ظاہر ہے ایک ڈاکٹر بھی جو ہے وہ سچویشن تو بھانپ لیتا ہے کہ یہ اب کیا معاملات ہیں, اس ٹائم میں زیادہ مشکل ہوتا ہے بجائے کہ اسٹارٹنگ میں اگر ایسی کوئی پرابلم ہو رہی ہو تو یہ حکیموں کے اور دوسرے ڈاکٹروں کے پاس جانے سے. آپ کو بات بتانے لگا ہوں, آج کے ماڈرن ورلڈ میں نا, دنیا میں کہیں بھی اسٹون کی وجہ سے کڈنی فیل نہیں ہو رہے کہیں پہ بھی. اچھی جو بھی ایک اچھی سوسائٹی ہے, ماڈرن سوسائٹی بھی ہے, ٹھیک ہے, ایکسپٹ ساؤتھ ایشیا. یہ ساؤتھ ایشیا اور پاکستان, انڈیا, افغانستان, بنگلہ دیش, یہاں پہ صرف یہی کنٹریز ہیں جہاں پہ اسٹون کی وجہ سے کڈنی فیل ہو رہے ہیں. یہ اسی وجہ سے ہے کہ یہ دوسری دوائیاں کھاتے ہیں اور پھر اس کو بگاڑ لیتے ہیں معاملے کو. کیونکہ وہ ٹائم پہ ہمارے پاس پریزنٹ نہیں کرتے. پریزنٹیشن ہمارے پاس تب ہوتی ہے جب کڈنی فیل ہو چکے ہوتے ہیں. اور ہمیں دکھ ہوتا ہے کہ اگر یہ پیشنٹ 1-2 مہینے پہلے ہمارے پاس آ جاتا تو اس کی کڈنی بچ جانے کا, ہمیں خود کو دکھ ہوتا. پھر تو اس کے پاس 2 ہی آپشن بچتے ہیں جب کڈنی فیل ہو چکے ہیں, لائف لانگ ڈائلیسس یا رینل ٹرانسفر. اور کوئی آپشن کوئی نہیں بچتا. چھوٹا سا ایک اسٹون 1 سینٹی میٹر کا اسٹون ہے, اگر اس نے دونوں سائڈ کو obstruct کر دیا یوریٹر نالی جب شاپ کی, تو گردے ود دا پیسج آف ٹائم دوائیاں وہ حکیموں سے ہومیوپیتھک کھاتے رہتے ہیں, ود دا پیسج آف ٹائم ان کے گردے فیل ہو گئے. ہمارے پاس جب آئے تو پھر ہم دیکھتے ہیں ٹیسٹ کراتے ہیں گردے پہ, پھر ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے. اگر ہم وہ نکال بھی دیں, جو ڈیمیج ہو چکا ہے وہ ریورسیبل نہیں ہوتا. بالکل صحیح. تو یہ مطلب آپ کا ڈاکٹر صاحب یہ آپ بہت شکریہ کہ آپ جو ہے وہ آن کال آئے, بلکہ ہم آپ کو اپنے اسٹوڈیو میں بھی جو ہے وہ دعوت دیں گے, اور اس ٹائم لائیو کالز جو ہے وہ ہم اس کا سلسلہ بھی رکھیں گے. 1-2 دن میں ہی ہم آپ کو جو ہے وہ اپنے اسٹوڈیو میں بھی جو ہے وہ انوائٹ کرتے ہیں انشاءاللہ. بہت شکریہ, آپ نے ہمیں جو ہے وہ آن کال جوائن کیا, اور بڑی مفید باتیں جو ہے وہ آپ نے ہمارے ناظرین کو جو ہے وہ بتائیں کہ اگر کچھ لوگ جو ہے وہ گردے کی تکلیف میں مبتلا ہیں تو اس کو سیریس لینا چاہیے. ایسا نہ ہو کہ آپ نان سیریسلی اس کو جو ہے وہ ادھر ادھر سے جو ہے کہیں سے چیک اپ کرواتے پھر رہے ہوں, دوائیاں